का जो है आज का सूरह का नाम है सूरतुल हशर। अल्लाह अज़्ज़ व जल के फजल और करम से हमें 28वें पारे में है और 28वें पारे में का पहला सूरा ख़त्म हो गया। जैसे कि सूरतुल मुजादिला हमें ऑलरेडी देख चुके हैं कि सूरतुल मुजादिला में कैसे अल्लाह अज़्ज़ व जल हुक्मा दिए थोड़े हमारे को, सारे मुसलमानों को, ईमान वालों को। राइट, एट द सेम टाइम मुनाफिकों का जिक्र बहुत हुआ था, निफाक के बारे में, मुनाफिकान कैसे हरकतें करते कर को। और एट द सेम टाइम आखिरी के आयतों में, सूरत मुजादिला के आखिरी के आयतों में क्या आया था, तो जो भी अल्लाह यहूदियों के बारे में थोड़े आयत नाजिल हुए थे कि कैसा अल्लाह अज़्ज़ व जल जो अल्लाह के और रसूल के खिलाफ जाएगा, उससे बगावत करेगा, उसे अपोज करेगा जान के भी, उसके लिए बर्बादी है आखिरत में, दर्दनाक अजाब है कर को आखिरी के आयतों में हमें देखे थे। राइट, यहूदियों के बारे में, यहूदियों को डायरेक्ट करते हुए कुछ आयतों वो Allah Uzbillah min ash-shaytanir rajim. As for those, innal lazina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil azallin करको आखिर की आयतों में हमें अल्लाह अज़्ज़ व जल यहूदियों के बारे में जिक्र करे थे कि कैसा है लोगों को, अगर अल्लाह को और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपोज करेंगे तो इन लोगों का क्या होने वाला है हशर का। तो उस चीज का फॉलोइंग डिस्कशन, उस चीज का वही थीम हमें देखते से क्या कहते, वो थीम से जो है ये सूरा शुरू होता। कोसा सूरतुल हशर जो अब हमें देखने वाले हैं, वो सूरा जो है ज्यादातर जो है यहूदियों के बारे में होता और एक गजवा के बारे में होता, एक बैटल के बारे में, एक जो जंग चली थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना के टाइम पे। बहुत जंगा चले थे, राइट। उसमें ये शुरुआत के जंगों में से एक जंग है, एक बात है, बैटल ऑफ बनु नदीर। जो बनु नदीर का एक गजबा था, जो जंग था, उसके बारे में जिक्र ज्यादा होता ये सूरत में, राइट। ओके, तो उसके बारे में इंशाल्लाह देखेंगे। एक मिनट और बोलो। ओके, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। ओके, तो इंशाल्लाह अब सूरतुल हशर शुरू करेंगे। तो जस्ट ब्रीफ हिस्ट्री, एक इंट्रोडक्शन हशर, ये सूरह के बारे में। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का का दौर था, उसके बाद 13 साल का मक्का का दौर था, उसके बाद मदीना को आ गए थे, मदीना में 10 साल का दौर चला था, राइट। तो 10 साल के दौर में सिचुएशंस अलग थे। तो हमें 29वें पारे में और 30वें पारे में देखे सूरत, हम पूरे जो है मक्का के दौर की सूरत करेंगे बात, जिसमें ज्यादातर जो है आखिरत का जिक्र हुआ था। लेकिन मदीना की सूरतों में, जिस तरह से अभी ये पारे में 28वें पारे में की सूरत सब भी जो है मदीना में नाजिल हुई सी सूरत, इन सूरतों में हमें ज्यादातर जो है दूसरे रकम का थीम मिलता करने की बात है, आखिरत का थीम बहुत कम मिलता। लेकिन जो हालात जब चलते थे, जो मदीना के दौर में जो चले सो हिस्से में जो सिचुएशंस का फेस करना पड़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को, और जो बुराइयों का सामना करना पड़ता रहा, निफाक हो या यहूदियों का प्रॉब्लम हो, इन सारे चीज़ों के सिचुएशंस जो भी फेस करते थे, उन उन हालतों में नाजिल हुए सूरत हम पूरे जो है हम ना मदीना के दौर पे मिलते हैं। तो उन सूरतों में का एक सूरत, वो हालतों में नाजिल हुए सूरत जो है सूरतुल हश्र है। ओके, तो जब जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना को हिजरत कर को आए थे, तो मदीना को आने के बाद मक्का में जो प्रॉब्लम, मक्का में रहने टाइम पर जो प्रॉब्लम्स क्या थे, कुफारों से, काफिरों से जो सामना था, जो मुखालिफत थी, जो दीन को फैलाने नहीं देते थे और खुले आम जो है मुखालिफत करते थे, खुले आम जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाते थे।
اور اتنا دور تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماننے کی کوشش بھی کرے تھے. تو اس طرح کے مشکلات جو ہے وہ مکہ کے دور میں فیس کرتے رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن جب مدینہ کو آنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیس کرے سو چیزاں کیا بولے تو مدینہ کو آنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیس کرے سو ایک الگ رقم کے تکلیفاں فیس کرے. کیسے بولے تو جو باہر کو دکھتے نہیں تھے سو تکلیفاں. کیسے بولے تو منافق نمبر 1 کیا منافقوں کا پرابلم ہو, نمبر 2 کیا یہودیوں کا پرابلم. یہ شروعات کا پرابلم تھا. تو ہجرت کر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کو آ جاتے ہیں کو ایک دم خوشحالی کا ماحول نہیں تھا مدینہ میں. مدینہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آنے کے وجہ سے جن لوگوں کا نقصان ہوا, یعنی کہ پاور چلے گیا, جیسے کہ منافقوں کا جو سردار تھا عبداللہ بن ابی, اس کے جو ساتھیاں تھے, ان لوگوں کو سب مشکل ہوا تھا. کئی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کو آتے ہیں کو لیڈر بن گئے مدینہ کے, تو ان لوگوں کا لیڈرشپ چلے گا. تو ان لوگوں کا جو نفرت تھی اسلام کے خلاف, منافقت اختیار کر لے کو, وہ باہر کو دکھتی نہیں تھی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف پہنچاتے تھے اندرونی طریقے سے, رائٹ. اور ایٹ دا سیم ٹائم دوسرا پرابلم کیا تھا کہ تو یہودیوں کا پرابلم تھا. مدینہ میں 3 قبیلے تھے یہودیوں کے, بنو قینوقاع, بنو نذیر اور بنو قریظہ کا. سو 3 قبیلے تھے. یہ مدینہ میں بہت پہلے سے بس کر رہی ہیں لوگ یہودیاں. اصل یہودیاں مدینہ میں کیسا آئیں, ایک چھوٹا بریف ہسٹری کیا بولے تو مدینہ میں اصل یہودیاں کیسا آئیں. مدینہ میں کیسا آئیں بولے تو ایک عیسیٰ علیہ السلام آئے سو آگ دنیا سے تشریف لے گئے سو ایک 100 سال کے بعد, جب عیسائیت جو ہے پھیلنے لگی, جب جو ہے یہودیوں کو بہت پرابلم ہوا تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے 500 سال کے پہلے, جب یہ عیسائیت جب پھیلنے لگی, جو کرسچینٹی جب پھیلنے لگی, تو کرسچین کنگ جو ہے, جو بادشاہ جو تھا, انہیں یہودیوں کو بہت مشکل کرتا رہا, مار کو بھگاتا رہا, جنگاں کرتا رہا, کھلے عام قتل کرتا رہا. تب یہودیاں جو ہے وہاں سے بھاگ گئیں. بھاگ جا کو کہاں کو ایسے جگہیں کو تلاش کریں جہاں پہ وہ لوگ بچ سکتے, یعنی کہ ان لوگ کھیتی باڑی کر کو گزارا کر سکتے. تو ان جگہوں میں سے ایک جگہ جو تھی یہ مدینہ کا جگہ تھی. کئی کا تو مدینہ میں جو ہے ہریالی تھی. مدینہ کے جو لینڈز جو تھے وہ ایک دم فرٹائل لینڈز تھے. کئی کا تو وادیوں کا علاقہ ہے مدینہ, اور جب بارش گرتی ہے ایک دم تو پانی کہاں تو بھی جمع ہوتا, پانی چھوٹے چھوٹے جگہ جمع ہو, کیا ہوتا تو زمین میں جو ہے ایک دم ہریالی بچتی. ہریالی کا یہ چلتا کرنے کی بات ہے. تو اس کے واسطے کیا ہوا کہ تو یہ لوگ جب ادھر ادھر جگہیں تلاش کرنے لگے, تو یہ لوگوں کو مدینہ کا جگہ اچھا دکھا, تو مدینہ میں آ کو بس گئے لوگ, کون یہودیاں. تو بہت سارے ایکچولی 4 قبیلے تھے پہلے تو, لیکن بعد میں وہ ایک قبیلہ کیسے چلے گا یہ مان لیں. تو یہ 3 قبیلے جو ہے کیا ہوا, ایک دم یہ لوگ اچھا ڈومیننٹ طریقے سے تھے. جب کوئی اوس اور خزرج کا یہ جو ٹرائبس جو تھے آئے نہیں تھے ابھی, تب جو ہے یہ لوگ یہودیوں کا جو ہے بہت چلتا تھا. لیکن بعد میں کیا ہوا, یہ اوس اور خزرج آ گئے, کو جو ہے ان لوگوں کا ان لوگوں سے جنگا کر کو ان لوگوں کا پلہ جو ہے ایک دم کمزور ہو گیا کرنے کی بات. تب کیا ہوا کہ تو اوس اور خزرج جو بعد میں مسلمان بنے, تو اوس اور خزرج کیا ہوا کہ تو یہ لوگ جو ہے یہودیوں کو ایک دم کنٹرول کر کو رکھو رہے, مدینہ کے باہر رہتے رہے تھوڑے لوگ, جیسے کہ بنو نذیر اور بنو قریظہ جو ہے, جو 2 قبیلے یہودیوں کے مدینہ کے باہر رہتے سو, ٹھیک ہے. لیکن بنو قینوقاع کا قبیلہ جو تھا وہ مدینہ کے اندر رہتے سو. تو خالی بریف ہسٹری دیتا ہوں اصل یہودیاں کیسا آئیں مدینہ کو. تو یہودیاں کو بس گئیں, اوکے, بس جا کو یہ لوگوں کو معلوم تھا ان لوگوں میں یہودیاں کیسے رہتے. یہ لوگوں کا پورا بیپار سب بھی چلتا سود سے. تو جب بھی نہیں, اب بھی نہیں, ایون تب بھی جو ہے یہ لوگ ہمیشہ جو ہے بہت اسمارٹ رہتی بیپار چلانے میں, پیسے کا کمانے میں. جو ہوتا ہے تو سود اختیار کرتی ہیں. ان لوگوں کا جو چلتا سو سسٹم جو ہے, جو فائنینشیل سسٹم ہے, یہ پورا جو ہے سود پہ چلتا.
تو یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ آدمی کو خرچان دینا سود کے حساب سے، دیکھو لوگوں کو نہیں دے سکے تو لگا واپس ان لوگوں کو کنٹرول کرنا، اس طرح کی حرکتیں بہت کرتے سو مدینہ میں بھی۔ تو اور وہ یہاں کو لوگ بہت پڑھے لکھے رہتے نا، جب کو آپ کو یہودیاں ہمیشہ جو ہے ان لوگوں میں وہ اسمارٹنیس رہتا کہ پڑھے لکھے بہت رہتے لوگ، ان لوگوں کے جو کتاباں تھے، جو تورا کے بارے میں ان کے دین کے بارے میں بہت معلوم رہتا، اور اسی لیے سے ان کو پتا بھی تھا کہ یہاں پہ یہ ایریا میں ایک پیغمبر آنے والے ہیں، قطع سو قصہ بھی جو ہے ان لوگوں کو معلوم تھا۔ تو اسی لیے جو ہے وہ بھی ایک انتظار میں تھے لوگ، ہمیں یہاں پہ آ کے بسے بسے سن نہا کو، یہاں کے مدینہ کا فائدہ اٹھاتے ہیں سوت نہا کو، رسول اللہ یہاں بھی ایک نبی آتے، ایک رسول آتے کر کو وہ ایک انتظار میں بھی تھے کنک بات یہودیاں۔ تو یہ سلسلہ چلتا تھا۔ تو یہ اوس اور خزرج جو دو ٹرائبس تھے، یہ لوگان جو ہے مدینہ میں یہ یہودیوں کے ساتھ رہتے سو، تو کتنے کی سالوں سے رہتے سو، اور یہودیوں کو اب ایک بہت بڑے پڑھے لکھے انسانوں کے جیسے، اللہ والوں کے جیسا دیکھتے سو، یو نو۔ تو کئی بولے تو اوس اور خزرج جو ہے اتنے زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے، تو اسی لیے جو ہے ان لوگوں کو جو بھی پرابلمس ہے جو ہے ان لوگوں کے پاس جاتے سو مسئلہ ان کا مسئلہ۔ تو اس طرح کا ماحول تھا کہاں پہ؟ مدینہ میں، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کو آئیں، تو یہ یہودیوں کا اتنا پکڑ تھا کنگ بات مدینہ میں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ کو آئے تھے، تو مدینہ میں آتے ہیں نا کوئی یہ سب بھی جان لے کوئی سچویشنز کو، اور یہودیاں کیسا پرابلمس کر سکتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کر کو معلوم ہو کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے جو ہے سب لوگوں کو سمجھوتا کر لیا، سارے یہودیوں کو بلا کو میٹنگ ارینج کر کو، دیکھو بھائی یہ کانسٹیٹیوشن ہے، یہ حساب سے یہ یہ رولز ہم رکھ لیں گے، یہ رولز کے حساب سے تمہیں جو ہے تمہیں مدینہ میں رہنا، کتے سو ایک ایک انڈرسٹینڈنگ کو آگے، ایک اگریمنٹ میں آگے کرنے بعد سارے یہودیوں سے، تینوں قبیلے سے، کئی کو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ یہودی ہم پرابلم کر سکتے ہیں، اگر وہ کئی کو تو ان لوگوں کی ہسٹری چویسی، ان لوگوں کی ہسٹری کیا ہو یہودیوں کی، یہ لوگ نبیوں کو قتل کرے سو قوم ہے یہودیوں کی قوم، نبیوں کو جیسے یحییٰ علیہ السلام نبی رسول اللہ سبحانہ تعالیٰ کے، اللہ کے نبی، ان کو قتل کرے سو ویسے کلرس آف پروفٹس نبیوں کو مارے سو لوگ آئے لوگ، تو یہ لوگ کبھی بھی کیا بھی کر سکتے کہتے سو، وہ ایک اندیشہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اسی لیے جو ہے ان لوگوں کو اگریمنٹ کر لیا پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو بھائی تمہیں لوگ مدینہ میں رہتے ہی کب سے کی ٹھیک ہے، لیکن تمہیں یہ سمجھ لو کہ اب میں لیڈر بن گئی نا، اب میں تو، لیکن ہم لوگ سب بھی جب مل کو رہتے ہیں تو کون تمہیں آپ کو مدینہ کے اوپر اٹیک کرے، تو ہمیں لوگ سب جنے مل کو اسے فائٹ کرنا، سب جنے مل کو لڑنا جنگ، ایٹ دا سیم ٹائم کان تو بھی کسی تو بھی ہمیں ہمارے طرف سے کچھ تو بھی غلطی ہوگی، کسی تو بھی پیسے دینے کا ہے تو ہم لوگ سب بھی جو ہے ہمارا کنٹریبیوشن ڈال لے کو ہمیں پیسے دینا، سب جنے مسلمانہ بھی دینا، اوس اور خزرج مسلمانہ بھی دینا، یہودیاں بھی دینا، کہ تو مدینہ کو ایک سیکولر اسٹیٹ کے جیسا رکھے تھے کہ تمہیں بھی رہو ہمیں بھی رہتی، لیکن یہ سمجھوتا کر لیں گے کہ جو بھی آفت آتی ہمیں وہ آفت کو مل کو جھیلنا، اگر پیسے دینے کا پڑا تو کہاں تو بھی ہمیں مل کو پیسے دینا، نہیں اگر کہاں تو جنگ لڑنا پڑا ہمیں سب جنے مل کو جنگ لڑنا، تو اس طرح کا سمجھوتا پہلے کر لیے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مدینہ کو آتے ہیں نا کچھ کر لیے تھے، رائٹ۔ تو یہودیاں مان لیے تھے، مان لے کچھ رہتے رہے، کئی کو تو ان لوگوں کے پاس اور ایک چارہ نہیں تھا، کئی کو تو اوس اور خزرج کا ان لوگوں کا ڈومیننس تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے لیڈر بن گئے تھے، رائٹ، لیڈر بن جاتے ہیں نا کو، اب ان لوگوں کے پاس اور ایک چارہ نہیں تھا، ٹھیک ہے اگر کو لوگ پسند نہیں سکا قبول لیے، پسند نہیں سکا قبول لیا، لیکن ان لوگوں کی امید کیا تھی کہ تو مکہ والے آ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور یہ باہی کے مسلمانوں کو ہرا ڈالتے، اسلام چل جاتا، کہتے سو ایک امید میں بیٹھ کو رہے، اور بیٹھے سوچ نہ کو کب موقع ملا تو کیا کہ ایک پرابلم کریٹ کرتے تھے، رائٹ۔ تو اس طرح کے پرابلمس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ کو آتے ہیں کو فیس کرنا پڑتا رہا، اوکے۔ تو پہلے مدینہ کو آتے ہیں کچھ سب بھی خوشحالی ہوتی نہیں تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لائف ہسٹری دیکھے تو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی دیکھے تو، نبوت کی زندگی ہمیں کیسا دور ملتا کہ تو اپس اینڈ ڈاؤنس بہت ملتے ہیں کہ تو تھوڑی بہت خوشحالی پھر تکلیفاں، پھر خوشحالی پھر تکلیفاں، پھر خوشحالی پھر تکلیفاں، زیادہ سے زیادہ تکلیفاں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور کئی کو یہ اللہ عز و جل کی حکمت ہے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم
یہ تکلیفوں میں انسان کا جو یہ ہے کیا بولتے ہیں ایمان جو ہے مضبوط ہوتا کہ تو ہمیشہ ایک انسان خوشحالی میں رہا تو اس کا ایمان کیا مضبوط ہوتا اللہ کے اوپر، اسے اللہ کو انہیں ضرورت کیسا فیل کرتا انہیں، لیکن تکلیف میں رہتے وہ اللہ کی ضرورت فیل کرتا، رائٹ؟ بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اسے اللہ عز و جل جب حوصلہ دیتے ایمان دیتے، ایمان کا تو کیا وہ بلیف ان دا انسین، جو نہیں دکھتا اس کو پر ایمان رکھنے والے، ایمان رکھنے کی چیز کو ایمان کہتے، رائٹ؟ جو نہیں دکھتا اس چیز کو پر یقین کا، جیسے کہ جہنم ہے نہیں تو جنت ہے، آخرت ہے کہتے سو، یہ سبھی کیا دکھے نہیں دکھتے سو چیزاں، ان چیزوں کے اوپر یقین کرنے کو ایمان کر کو بولتے ہیں۔ اور وہ ایمان کب تازہ ہو سکتا ہے تو جب انسان اپنی تکلیفوں میں رکھو بھی اللہ کی مدد آتی کہتے سو، ایک امید جب رکھتا آگے آتی ہے اللہ کی مدد آنے والی ہے، وہ امید سے جب جیتا اس کا ایمان جو ہے مضبوط ہوتا، اس کا ایمان تازہ ہوتا رہتا۔ لیکن وہ ہمیشہ خوشحالی میں خیال سمجھ لے انسان، پیسہ ہے، پاور ہے، کھانا پینا ہے، بنگلہ ہے، بچے ہے، سب بھی ہے، طبیعت ہے، ہر چیز ہے سمجھ لو، اسے کیا اللہ کی ضرورت رہتی ہے، انہیں کیا اللہ کو یاد کرتا اور اسے وہ ایمان کا اس کا کیسے تازہ ہوتا۔ تو تو بہتر جانتے ہیں اللہ عز و جل، اللہ عز و جل کی حکمت میں، لیکن مسلمانوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ سے زیادہ تکلیفوں سے سامنا کرنا پڑتا رہا۔ جس طرح سے مدینہ کو آئے، مدینہ کو آتے ہیں کو پہلا کیا ہوا، پہلے سال کے بعد دوسرے سال میں جنگ بدر ہوئی، جنگ بدر میں مسلمان جیتے، رائٹ؟ اس کے بعد ایک سال کے بعد جنگ احد ہوئی، احد جنگ میں کیا ہوا سب جنے بہت تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا، آلموسٹ جنگ ہار گئے جیسا تھا وہ، تو کہتے کہ مسلمان 70 مسلمان تک شہید ہوئے تھے، تو وہ بہت بڑی تکلیف تھی مسلمانوں کو، کئی کا تو ان دنوں میں نمبر ہی بہت کم تھا مسلمانوں کا، تو اس میں سے 70 لوگ شہید ہو گئے تھے۔ تو احد کے بعد کیا ہوا تو یہ اور ایک قصہ چلا تھا، کیا قصہ چلا تھا تو جب اسلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آئے تھے تو مسلمان جو تھے قرآن کو یاد کرنا، قرآن کو پڑھتے رہنا، ان چیزوں میں دین کے بارے میں دین کو پر دین کو یاد کرتے رہنا، دین کو علم بڑھا لیتے رہنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرنے سے، تو وہ چیزاں جو ہے بڑھ گئے تھے، رائٹ؟ تو جب کیا ہوا تو ایک واقعہ چلا تھا برما اونا کا واقعہ، وہ واقعہ کیا تھا تو تھوڑے کہاں کی دور ہے سو، مدینہ سے دور ہے سو، لوگوں میں سے ایک قبیلہ، ایک ٹرائب جو تھا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح کو کیا اگر کو پوچھا گا تو یا رسول اللہ، ہمارے قبیلے والے اسلام کو قبول کرنا چاہتے ہیں، تو تمہارے لوگوں میں سے پڑھے لکھے لوگوں جو ہے، عالمہ جو ہے، جو قرآن کو جانتے ہیں، ان لوگوں کو بھیجو ہمارے پاس گھر کو، انہیں آ کو ریکویسٹ کرا تھا، ریکویسٹ کرا تو کیا ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 70 لوگوں کو بھیجا جو ایک دم زبردست قرآن کو جانتے، 100 لوگوں کو، تو ہمیشہ قرآن پڑھتے رہتے، قرآن کو یاد کرو، قرآن کے بارے میں جانتے رہے سو لوگ، جب تک جتنا بھی قرآن نازل ہوا تھا، بہت سارا قرآن نازل ہوا تھا، رائٹ؟ تو ہمیں مدینہ مکہ کے دور میں کتنے کی سورہ نازل ہوئے تھے، 80 سورہ کے اوپر نازل ہوئے تھے مکہ کے دور میں، تو قرآن کو جو یاد کر کو، قرآن کو جو جانتے سو لوگ 70 لوگوں کو بھیجے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ قبیلے کو کئی کو اسلام ادمیان کو سکھانے کا واسطے کر کو، تو کیا ہوا لیکن وہاں پہ بہت بڑا دھوکا ہوا، تو وہ لوگاں کیا کرے گا تو وہ ٹرائب والے موقع کو فائدہ اٹھا کو، خاص کر کے لوگاں کیا تھے، خالی عالمان تھے، لوگاں تلواراں بھی نہیں تھے، تو 70 لوگاں کو جو ہے مار ڈالے تو مساکر کر ڈالے، ایک دم مار ڈالے، تو اس میں سے ایک آدمی بچ جا کو، 60 پر 9 آدمی شہید ہو جا کو، ایک آدمی بچ جا کو واپس آ کو مدینہ کو آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بولے، تو یہ بہت بڑا دردناک حادثہ چلا تھا، دردناک حادثہ چلا تھا، تو یہ تو اور تھوڑے دنوں کے پہلے جو احد بھی چلا تھا، تو یہ احد پہاڑ کی جنگ میں جو تکلیف کا سامنا کرنا پڑا، اور یہ برما اونا کا جو واقعہ چلا تھا، تو اس سے جو ہے کیا ہوا گا تو مسلمانوں میں ایک دم مورال ایک جو ہے کم ہو گیا تھا، ایک دم ڈاؤن ہو گئے تھے لوگ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو ہے جب بھی بہت بہت اپسیٹ ہو گئے تھے، جب سے جو ہے دعائے قنوت کتے سے سٹارٹ کرے سو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں دعائے قنوت کتے سو پڑھنے کا سلسلہ جو ہے جب سے شروع ہوا سو، تو اتنی تکلیف ہوئی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ دو واقعہ جو ہے ایک دم احد کا اور یہ برما اونا کا، تو ان تکلیفوں کے حالت میں رہش ٹیمپو یہ سورہ نازل ہوئے سو کو سے یہ پڑھتے ہیں، سورہ سب مسبحات کر کو بولتے ہیں، یہ سورہ اور ایک 4 سورہ ہے، پورے 5 سورہ، سورہ حدید، سورہ حشر،
سورہ الصف، سورہ جمعہ اور سورہ تغابن، یہ سب بھی جو ہے سورہ مسبحات کہتے یہ شروع ہوتے سے کس سے کہتے سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم، کہ اللہ کی تعریف سے شروع ہوتے ہیں، اللہ کی پاکی بیان کرتے ہوئے شروع کرتے ہیں، تو یہ بول کے شروع ہوتا ہے سورہ، پورے سورہ یہ سیم آلموسٹ سیم آیت سے شروع ہوتے ہیں، تو سارے چیزاں جو بھی زمین میں آسمانوں میں زمین میں ہے، سو سارے چیزاں جو ہے اللہ کی تعریف بڑا کرتے ہیں کر کو شروع ہوتے ہیں پورے سورہ مسبحات کہتے ہیں۔ یہ 5 صورتوں میں سے ایک سورہ ہے مسبحات۔ آواز آتی ہے ہمیں؟ ہلو جی آ رہی بھائی، آتی ہے جی، کلیئر ہے۔ عمران آنٹی کی آواز نہیں آتی ہے، کہتے میسج بھیجے تیرا کیا کہ ذرا دیکھو فون کر کو ان کو ایک بار نکل کو پھر سے جوائن ہو کر کو بولو۔ اوکے اوکے بول۔ اوکے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ تو یہ سورہ جو ہے وہ دور میں نازل ہوا تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے تکلیف سے گزرتے تھے مسلمان، تب نازل ہوا تھا لوگوں کا مورال انکریز کرنے کا واسطے۔ اوکے، تو وہ نہا کو یہ سورہ کا مین تھیم کیا ہے تو بنو نذیر کا جو جنگ چلا تھا، تو یہ برمعونہ کا سلسلہ چلا، برمعونہ کا سلسلہ چلتے ہیں نا کو ایک یہ چلا سو جنگ امیڈیٹلی بنو نذیر کا۔ تو بنو نذیر کا تھے سو یہ ایک قبیلہ ہے، یہودیوں کا قبیلہ کا ایک بات، 3 قبیلوں میں سے ایک قبیلہ ہے۔ تو یہ کب چلا تھا یہ واقعہ کا تو احد پہاڑ کے جنگ کے بعد، برمعونہ کے بعد یہ چلا تھا یہ واقعہ۔ یہ جنگ کیسے چلی تھی تو بنو نذیر کی جنگ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برمعونہ میں جو لوگاں کو شہید کر ڈالے، 70 لوگوں کو جو مار ڈالے برمعونہ میں، ان کے قبیلے کے وہ مسلمانوں میں بہت یہ چلی تھی، بہت ہلچلی چلی تھی اور بہت غم میں چلے گئے تھے، غصے میں چلے گئے تھے مسلمان، ہمیں کیسا یہ لوگ ہمیں خالی قرآن پڑھانے کے بہانے میں لگا ہمارے 70 لوگوں کو بلا کو ایک دم مسا کر کے جیسا کر ڈال کو سب جنا مار ڈالتے ہیں، کیا کرتے سو مسلمانوں میں بہت غصہ تھا۔ تو وہ غصے میں کیا ہوا کہ 2 صحابیاں جو ہے کیا کرتے کہ غلطی سے کسی وہ لوگوں کر کے سمجھ کو، وہ ٹرائب کے والے کر کے سمجھ کو، وہ قبیلے والے کر کے سمجھ کو کسی اور کو مار ڈالتے، اوکے مار ڈالے تو کیا ہوتا کہ تو ان دنوں میں ایک رواج تھا، ایک اگریمنٹ رہتا پورے ٹرائبس میں، وہ سسٹم میں، وہ عربیہ کے ٹرائبس میں پورے ایک سسٹم میں رہتا، سو کیا کرتا طور طریقے کیا میں کیا کرتا، اگر غلطی سے کس تو بھی کون تو بھی مار ڈالے تو ان کے فیملی کو پیسے دیے تو وہ خون معاف ہو گئے جیسا، یہ ان دنوں میں سسٹم تھا۔ تو عدالتوں سب بھی پولیس عدالتوں سب بھی نہیں تھے ان دنوں میں، تو جو بھی ٹرائبل سسٹمس رہتے، ٹرائبس رہتے تھے، یہ ایک سسٹم کو اختیار اڈاپٹ کر لیے تھے۔ کیا تھا کہ تو سسٹم جس طرح سے ابھی میں فرمایا ہوں کہ کوئی تو بھی ایک غلطی سے کسی اور کا قتل کر ڈالے تو اس کو بلڈ من اس کے گھر والوں کو بلڈ منی کر کو پیسے ایک لمسم اماؤنٹ اولا جتنا پوچھتے ہیں اتنا اماؤنٹ رقم دیا لے تو وہ خون معاف ہو گئے جیسا کرنے کی بات ہے۔ تو جس طرح سے ابھی یہ 2 مسلمان غلطی سے وہ برمعونہ کے ٹرائب کے والے کر کو کسی اور کو مار ڈالے تو کیا ہوا، بعد میں معلوم ہوا کیا تو غلط آدمی کو مارے کر کو معلوم ہوا۔ تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا انفارمیشن ملا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیسے دینا چاہتے تھے، تو بلڈ منی پے کرنا چاہتے تھے، اوکے۔ تو اگریمنٹ کے حساب سے جس طرح سے میں پہلے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کو آتے ہیں نا، کوئی یہودیوں کے ساتھ ایک اگریمنٹ کر لیے تھے، رائٹ؟ وہ اگریمنٹ کے حساب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مدینہ سے کسی کو پیسہ دینا پڑا کس تو بھی، اوکے، تو سارے لوگوں کو دینا پڑتا، کسی یہودیوں کو بھی کنٹریبیوٹ کرنا پڑتا، مسلمانوں کو بھی کنٹریبیوٹ کرنا پڑتا۔ تو اس حساب سے اب میں لوگوں کو پیسے دینا تو اب میں دیتا ہوں، بٹ سیم ٹائم یہودیاں بھی دینا، اگر کو یہودیوں کا حصہ لینے کا واسطے یہودیوں کے قبیلے کو جاتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ واقعہ چلتا کون سے قبیلے کو، بنو نذیر کے قبیلے کو۔
تو बनु नदीर कहाँ है? मदीना में है, लेकिन मदीना के बाहर होने के हिस्से में है, ओके, उनका कबीला। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास कहीं को जाते हैं, उनका कंट्रीब्यूशन लेने को जाते हैं। क्या कंट्रीब्यूशन है? पैसे का कंट्रीब्यूशन है, जो वो लगान देना, ताकि हमें ये गलती से मार डाले सो इंसान, गलती से मार डाले सो लोगों के घर वाले को पे कर सके। ये सिचुएशन था वो टाइम पर, राइट। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों के कबीले को जाते हैं, उन लोगों के कबीले को जाको इनको लीडर को बोलते हैं, देख भाई ऐसे गलती से मार डाली, ठीक है, हम लोगों से पैसे देना चाहते हैं, तुम्हारे अग्रीमेंट के हिसाब से तुम्हें भी थोड़ा पैसे डालना, तुम्हारा हिस्सा ले लेकर आओ करके बोलते हैं, तुम्हारा हिस्सा ले लेकर आओ करके बोलते हैं ना को। ये लोग है नहीं, अच्छा वैसा मोहम्मद तुम्हें आओ को बैठो को, तो मोहम्मद कर बुलाते सो, तो लगा रसूल कर को नहीं मानते सो, तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ठीक है मोहम्मद तुम्हें आओ को बैठो, हमें जो है पैसे इकट्ठा करते हैं हमारे लोग घर से, तुम्हें यहाँ बैठो कर को उनके घर के वरंडे में बिठाए उनको दीवार का। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबियों के साथ गए थे, ओके, गए, लेकिन सहाबियों को बाहर ही खड़ा को ये लोग से अंदर मिलने गए तो ये लोग जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिठा को वरंडे में बिठा को ये लोग जो है अंदर जाको इन लोगों का हरकत स्टार्ट करे। क्या अगर कोई डिस्कशन स्टार्ट हुआ अंदर, देखो भाई ये अच्छा मौका है ना, हमारे घर को ढूंढ लेते हैं, अब इनको अकेले में भी ही इनको मारने के वास्ते एच बेस्ट सिचुएशन है, एच बेस्ट मौका कर बोल को क्या डिसाइड करेगा, तो उन लोगों में से एक जना क्या डिसाइड करेगा, तो हालांकि उन लोगों में थोड़े पढ़े लिखे लोग थे, तो थोड़े आलिमा थे, उन आलिमों में से एक आलिम बोला भी उन लोगों को, देख रहे भाई तुम लोग क्या तो भी हरकत करे, तो इनो नबी इनो रसूल इनो अल्लाह इनको वही भेज डालते हैं, इनको मालूम हो जाता तुम्हें ऐसी हरकत करो न करके इन वार्निंग भी दिया है, तो भी ये शैताना जो है यहूदियाँ क्या करेगा, तो नहीं ये मार डालने का सही मौका है करो बोल को क्या करेगा, तो तुम्हें काम हमें ऊपर जाती, ऊपर जाको बड़ा पत्थर ले लगाती, पत्थर ले लगा को ऊपर से फेंकती नो दीवार को लगले को बैठ को है, पत्थर इनको ऊपर पड़ को नौजबिल्ला, जो है इनका ये कर को उस तरह से उनका प्लान करेंगे बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने का प्लान करेंगे, वैसा प्लान कर को इम्प्लीमेंट करने के वास्ते आगे बढ़ी, जाग ऊपर जाग फेंकते रहेंगे, इतने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए से वही आ गई, क्या कर को कि ये लगाएंगे ये हरकत करते ही कर को, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमीडिएटली वहां से उठ जा को, जो सहाबियां हैं हमारे, जो मुसलमान जो बाहर खड़को हैं इंतजार करते हो, लोगों को बात भी करे नहीं सका, फास्ट फास्ट चल लेते चले गए मदीना को। तो सहाबा इकराम भी बहुत परेशान हो गई, ये क्या हो, क्या क्या भी बोल नहीं सके, चल जाते हैं क्या वो, को फास्ट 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 चल जा को मदीना को चल जा को, हाँ बोले कि यदि ऐसा करते रहे यहूदियां आकर को, तो इमीडिएटली क्या है जंग का ऐलान करे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जंग का ऐलान कर को पूरे आर्मी को ले लग जाको, ये नहीं अभी ले लग गए नहीं, ये आग क्या करेंगे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो लोगों को एक इंफॉर्मेशन भेजी, अल्टीमेटम भेजी, देखो तुम्हें ये हरकत करें तुम्हारे से कितना अच्छा रहता है, तो भी तुम्हें इस तरह के धोखे के काम करते हैं, तुम्हारे को मैं 10 दिन का मौका देता हूँ, 10 दिन में तुम लोग यहाँ से निकल जाओ, अगर 10 दिन के बाद भी तुम लोग नहीं निकले, तुम्हें लोग हाँच रहे, तो तुम्हारे को जो है क्या बोलते हैं, इस तरह से हमारे इसमें बोलते हैं ना शूट एट साइट करको, उस तरह से तुम्हारे को यहाँ पे मारा जाता, तो तुम लोग यहाँ से निकल जाओ करको 10 दिन का मौका दिए। 10 दिन का मौका दिया तो क्या हुआ, तो ये लोग यहूदियां जो है तो सोचने में पड़ गए, पहले डर गए लोग, ये लोग में बहुत डर रहती, बाहर को दिखाने का वास्ते क्या है कि बहुत मजबूत महलों में रहते थे, इसका इन लोगों का जो डर भी जो है वो कुरान में भी जिक्र होता है, जो आगे आगे जाके आया तो मैं मालूम होता। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद इब्न मसलमा के एक सहाबी के हिसाब के जरिए से उन लोगों को ये इंफॉर्मेशन जब भेजे, देखो तुम लोगों को मैं 10 दिन का मौका देता हूँ, 10 दिन में से तुम लोग निकल जाना यहाँ से करके जब अल्टीमेटम दिए हैं, तो ये लोग जो है डर जाको निकलने वाले थे। तो जब ये मुनाफिकों का जो सरदार था, जो मदीना में जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो साथ था अब्दुल्ला इब्न उबय, उन्हें जो है इंफॉर्मेशन, उन्हें मैसेज भेजता है इन लोगों को, क्या करके मैसेज भेजता, देखो देखो तुम्हें निकलना को, तुम्हें हिम्मत से रहो, तुम लोग लड़ो, इन लोगों से मुसलमानों से लड़ो, तुम लोग लड़े तो हमें भी तुम्हारे से लड़ती, नहीं ये कहा तुम लोगों को सही में भगा डालते हैं,
تو ہمیں بھی تم لوگوں کے ساتھ باہر چل جاتی ہیں، ہمارے یقین کرو یہ وہ کر کو انہیں نہیں امپورٹنٹ ارجنٹ میسج بھیجتا ہے انہیں کون عبداللہ بن ابی منافقوں کا سردار مسلمانوں کے ساتھ رہتا ہے، رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتا ہے، کھاتا پیتا ہے، یہاں سے جو ہے مسجد میں نماز پڑھتا ہے، لیکن انہیں حرکت دیکھ کرتا ہے سو کہ یہ بنو نذیر کے قبیلے کے سردار کو میسج بھیجتا ہے کہ تم لوگ نہ نکلو کو کامی جاؤ نہ کو تمہیں لڑو، تمہیں مسلمانوں کے ساتھ لڑو، تم لوگ لڑنا کا تو فیصلہ لیے تو لڑنے کا فیصلہ لیے تو میرے پاس 2000 ادمیہ ہے، میرے میں بھی ہے، مدینہ میں بھی ہے، ایٹ دا سیم ٹائم میں جا کو دوسرے قبیلے بنو قریظہ کے قبیلے وہاں سے بھی لے لگاتا ہوں، پھر بنو غطفان سے لے لگاتا ہوں، مکہ سے جا کو وہاں سے جا کر ادمیہ کو لے لگاتا ہوں، میرے کنے 2000 ادمیہ ہے، تمہارے ساتھ لڑتی، تمہیں لڑو، تمہیں جاؤ نہ کو بھاگو نہ کو کر کے لوگ اشکاتا ہے کون عبداللہ ابن ابی کرنے کے بعد اب وہ لوگ جو پہلے بھاگ جانے والے تھے یہودیاں، وہ لوگ کیا سوچنے لگے گا تو ارے یہ کیا ہو، ان کا تو ہمارے اتنا سپورٹ ملتا ہے، وہ نہ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے ہیں سو لوگوں میں سے سپورٹ آتا ہے، ہم اس سے بڑھ کو کیا ہونا، ہمیں ہانچ کھڑیں گے، کھڑ کو لڑیں گے اگر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیے سو آفر کو ٹھکرا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بولتے کہ ہمیں لڑنے والے ہیں کر کو بولتے، تم لوگوں کیا کہ مکہ والے کو ہرائے جیسا ہم نہ ہراتی کر کو سمجھتے ہیں کہ ہمیں ایسا ہمیں مضبوط لوگا ہمیں لڑتی کر کو لوگا ٹھام لے کو کھڑ گئی لوگا کون یہودیاں کہاں بنو نذیر میں، اور بنو نذیر ایک ایسی جگہ ایسا قبیلہ ہے جن کے گھراں جو ہے ایک دم فورٹس کے جیسا رہتے سو فورٹس کے جیسا کہ تو ان لوگ جو ہے کون بھی وہ فورٹس کا تو کوٹا کہتے نہیں، ان لوگوں کے گھراں جو ہے کوٹل کے جیسا رہتے کہ تو اندر گھسنا بہت کم کرنے بہت بہت مشکل کرنے کی بات ہے کہ آرمی کو جا کو جنگ لڑنا ان لوگوں کے ساتھ، ان لوگوں کا پورٹل میں جا کو اس طرح سے میں ایک دکھاتا ہوں، دیکھو ایک اسکرین شیئر کرتا ہوں، اوکے اسکرین کو دکھاتا ہوں، دیکھو یہ ایک ان لوگوں کے گھر ایسے رہتے سے ایکچولی دوسرا قبیلہ یہودیوں کا قبیلہ جو خیبر میں تھا ان لوگوں کے فورٹ سے، تو یہ لوگ اتنے ڈرپو کہاں رہتے تھے یہودیاں کہ ان لوگوں کے گھر بناتے سوچ ایسے جیسا بناتے ہیں کہ ایک دشمن آ کو ان لوگوں سے دشمن آ کو ان لوگوں کو مار نہیں سکا، ایک دم کوٹے کے جیسا بناتے تھے، جو اسکرین پہ دکھاتا ہوں ان لوگوں کے گھر جو ہے ایسے رہتے سو کوٹل کے جیسا، تو ان لوگوں کو وہ ایک بہت بڑا یہ تھا، کیا تھا کہ تو کانفیڈنس تھا، آتم وشواسم کیا ہوگا تو ہم نہ کون بھی ہرا سکتے نہیں کر کو، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میسج کیا بھیجیں گے تو ہمیں تمہارے سے جنگ لڑنے کے واسطے تیار ہیں کر کو میسج بھیجتی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیڈیٹلی کیا کرتے ہیں تو یہ لوگ اب سننے والے نہ ہے کر کو آرمی کو لے لے کو مسلمانوں کی آرمی کو لے لے کو جا کو ان لوگوں کے سارے گھراں کو جو ہے سیج کرتے ہیں، سیج کا تو چٹو مٹڑم کا تو گھیر لیتی، گھیر لے کو لوگوں کو آنے دیتے نہیں باہر کو، باہر آئے تو لوگوں سے جنگ لڑنا نہ کر کو لوگوں کو پورے گھراں کو جو ہے ان کے قبیلے کے پورے گھراں کو جو ہے گھیر لیتے ہیں، یہ لوگ کیا کرتے کہ تو یہودیاں جو جب تک لڑنے کے واسطے تیار تھے تو وہ لوگ باہر کو آ نہیں سکا کیا کرتے کہ تو گھر میں لاک کر لے کے پورے کوٹل پورے ان کے فورٹس کو پورے لاک کر ڈال کو اندر بیٹھ جا کو ہمیں انتظار کرتی کہ تو یہ لوگوں کا پلان کیا تھا، جو منافقوں کا سردار جو عبداللہ بن ابی جو پرامس کرا وہ مدد آئی تو ہمیں باہر کا جنگ لڑیں گے اگر کو انہیں وہ جھوٹا پرامس جو کرا تھا منافقوں کا سردار، منافقوں کرتے سوچو جھوٹے وعدے کرتے، جس طرح سے ہمیں منافقوں کا سیشن میں دیکھے تھے ان کے کوالٹیز کیا کر کو، تو جب انہیں یہ لوگ مدد آتی کر کے لوگ ویٹ کر لیتے بیٹھے تھے اندر، مدد آئی نہیں تو کیا ہوا یہ لوگ اندر ہی بیٹھ کو رہی، لیکن اندر ہی بیٹھ کو سے کانفیڈنس میں بیٹھ کو رہی تو یہ لوگ مسلمان کب تک گھیر لیتی، اندر تو آ سکتے نہیں یہ لوگ ہمارے گھر مضبوط، لیکن کب تک کر گھیر لیتی، 10 روز گھیر لیتی، 15 روز گھیر لیتی، بعد میں لوگ تھک کو چل جاتی لے کر کے لوگ اندر ہی بیٹھ جا کو ان لوگوں کا کانفیڈنس کیا تھا کہ تو ان لوگوں کا نے پیسہ ہے کر کو، ان لوگوں کا نے پیسہ ہے کر کو، ایٹ دا سیم ٹائم ان لوگوں کا کھیتی باڑی، ان لوگوں کا جو
क्या बोलते रोजी थी, वो क्या कहते रोजी रोटी कैसा लोग कमाते सको, तो खेती बाड़ी करते सो। खेती बाड़ी में इन लोगों का खजूरों के झाड़ा, बड़े बड़े झाड़ा होते सो खजूरों के। तो तुम लोगों से मदीना के बारे में जो कुछ भी जानते हैं उन लोगों को मालूम है, तो मदीना में क्या है, ज्यादातर मेन फूड उन दिनों में खजूर, खजूरों का था करने की बात है। जिस तरह से हमें हम लोग हमारे इसमें राइस वीट ये सब भी उगते रहते हैं, वैसा उनके एग्रीकल्चरल लैंड्स में, उनके खेती बाड़ी में खजूरों के झाड़ा जो है बहुत उगते सो। और खजूर का झाड़ ऐसा झाड़ रहता कि कितने की साल लगता वो उगने के वास्ते, उगको अच्छा फल फलान देने के वास्ते। कहते इन लोगों कितने की सालों से रहते हैं उसके वास्ते, इन लोगों ने बहुत बहुत खजूरों के झाड़ा थे करने की बात है, डेट पाम से। तो इन लोगों का कॉन्फिडेंस क्या था का, तो हमारे पास आमदनी है, हमारी खजूर के झाड़ों की आमदनी है, हमारे पास अब पैसा है, अब हमारे पास एक कोटल है, कोटल में हमारे घर है, हमारे फोर्ट्स है, तो हम ना बाहर को आने की जरूरत क्या है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके उनके आर्मी को ले ले को कब तक कर को उन्होंने वेट करते हैं, उन्होंने वेट कर ले को कब का उन्हें थक जा को चले जाते हैं, हमें क्या आने की जरूरत नहीं करके लगा अंदर ही बैठ जा करें, बैठ जा करे तो क्या होगा। तो अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करने का, तो जब अल्लाह के मर्जी से ये लोगों के खजूरों के झाड़ों को काटना स्टार्ट करें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूरों के झाड़ों को काट को फेंकना स्टार्ट करें, तब ये लोग डर गई, डर जाको अरे ये क्या हुए, खजूरों के झाड़ों को काट डालते हैं, अगर खजूरों के झाड़ों को काटे तो क्या है, हमारी आमदनी सब भी चल गई। अब ये खजूरों के झाड़ों को फिर हमें गार्ड को कब तक कर को हम ना उगने को आते हैं फिर। अब हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना छोड़े जैसा ना है कर को, जब हार मान ले कोई लोग, जब मैसेज भेजी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कर को, अच्छा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हार मान लेते हैं, हमें तुम्हारा पहले दिए सो ऑफर हम ले लेते हैं, हमने 10 दिन का टाइम दो, हमें यहाँ से सब भी छोड़ को चले जाती हैं कर को, जब उन्होंने हार मान लेती। तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बात कबूल कर ले को उन लोगों को वहां से पूरा निकाल को भगाती, जमा कर को भगाती। वो जमा करने को हशर कती, हशर का तो क्या, जमा करना। तो यहूदियों को पूरा उनके घरों में से निकाल को जमा कर को भेज डालिए लोगों को, मदीना से मार को भगा डाली करने बात है। तो वो टाइम को वैसा वो जंग खत्म होगी। तो ये जंग में लड़ने की जरूरत ही चाहिए नहीं, क्या भी लड़ाई हुई नहीं, कौन भी तलवार चलाए सो नहीं, कौन भी घोड़े चलाए सो नहीं, वैसी जंग है। और जो भी एक अनोखी जंग थी ये, जिसमें रसूल मुसलमानों को क्या भी एफर्ट करना पड़ा नहीं, खाली खाली झाड़ा जरा काटना पड़ा उतना। तो ये जंग में जो है गनीमत जो भी मिली उसके बारे में, और ये जंग इनके बारे में, और यहूदियों के बारे में, और मुसलमानों क्या करे करते सो उन चीज़ों के बारे में, ये सारा जो है सिलसिला जो है, ये पूरे आयतान जो है ये सूरत में हमने देखने को मिलते करने की बात है। तो ये सूरत को अम, एक साहब है इब्न अब्बास करके, उन्हें क्या बोलते थे, तो बनु नदीर का सूरा करके बोलते थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम वो सहाबा इकराम बोले थे ऐसा, बनु नदीर का सूरा है, बनु नदीर का सूरा करके। तो ये गजवा, ये जो जंग का जो चला था, ये जंग का सूरा करने के बाद, तो सारा वाकया जो है हमारे को ये सूरत में हमने देखने को मिलता। उसके अलावा थोड़े और चीज़ हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि मुनाफिकों के बारे में, वो लोग क्या करे हरकत, जिस तरह से अभी मैं फरमाऊँ उन चीज़ों के बारे में भी देखने को मिलता। बट एट द सेम टाइम आखिर में जो है अल्लाह की बड़ाई मिलती। तो ये सूरह जो है बहुत ही अहम सूरह है, सूरह अल हशर। ओके, तो इंशाल्लाह शो ये ब्रीफ इंट्रोडक्शन का तो वो समरी के जैसा है, ये जंग क्या चली थी का। तो अब सूरत में डिटेल में जाना बोले तो पहले असल ये जंग कई को चली, कैसा चली, कैसा खत्म हुई, कते सो भी जान लेना बेहतर ना। तो उसके वास्ते अगर कोई इन्फॉर्मेशन पूरा दियो करने की बात है। तो अब यहाँ से इंशाल्लाह जो है सूरत में जाको आगे बढ़ेंगे। यहाँ तक क्या तो डाउट्स है तो बोलिए। यहूदी का तो जूस है ना इंग्लिश में। अस्सलाम वालेकुम। जी जी, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी सही फरमाया आप, यहूदियाँ बोले तो जूस, सॉरी मैं बराबर बोला नहीं शायद, यहूद का तो जूस, नसारा बोले तो क्रिश्चियन है। और जूस का तो जो रसूलुल्लाह जो मूसा अलैहिस्सलाम के जो बाद उनके फॉलोअर्स जो थे, उन लोगों को यहूदियाँ कर बोलते हैं।
फिर अल्लाह मूसा अलैहि सलाम को माने जब फिर नबी हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहीं को मान सके नहीं कि वो उन्हों भी एक नबी हो सकते को। जी जी बिल्कुल सही फरमाए। तो मूसा अलैहिस्सलाम के बाद ये लोग जो है ये कौम बहुत सालों तक अच्छा से रहे, लेकिन वहाँ से बिगड़ना स्टार्ट हुआ इन लोगों का। तो ये लोग जो है अपने आप को जो है बहुत चुने हुए लोगों का जैसा फील करते सो। ओके। और उसके बाद जो है जो भी दूसरे पैगंबर आते हैं उन लोगों को सताते थे, सो मारते थे, सो जिस तरह से पहले फरमाया। और ईसा अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह बहुत सताए थे, जो आप सब लोगों को मालूम है, सो वाक़या जिसकी वजह से रसूल अल्लाह सुब्हानहू व तआला ईसा अलैहिस्सलाम को ऊपर इन लोगों को उनके ऊपर हावी होने नहीं दिया, और वो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल आसमानों में उठा लिया ईसा अलैहिस्सलाम को। ठीक उसी तरीके से जब इन लोगों को पता था कि एक नबी आने वाले हैं कर को, ये लोग क्या समझे का, तो इन लोगों की कौम में से जाते नबी कर को समझे का। तो ये अब जिस तरह से अब ये यहूदियों में से एक नबी निकलते जाएगी करो समझे। लेकिन जब इन लोगों को पता चला कि यहूदियों में से नबी नहीं आए, अरबों में से नबी आए बोल को, तो इन लोगों को जो है जलसी स्टार्ट होगी। तो ये जो इंसानों में ये जो फीलिंग रहता ना, ट्राइबल फीलिंग, नेशनैलिटी, हमें हमारा तेलुगु में बोलते हैं ना कुलम कुलम कर को, कुलम कहते सो कैस्ट फीलिंग, या नहीं तो ये हमारा कंट्री, हमारा ट्राइब, इस तरह का फीलिंग उन लोगों को उन दिनों में बहुत ज्यादा था। ये बीमारी जो है तब से थी, है अब भी नहीं। ये कितने हमेशा हमेशा रहती सो बीमारी है लास्ट तक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बोले है, तुम लोगों में ये बीमारी जाती नहीं करके बोले। तो उन दिनों में बहुत ज्यादा थी ये बीमारी। तो उन लोगों को गुस्सा इस बात से था कि नबी आते हैं, हमें उन नबी को हमें उनकी पैरवी करेंगे अगर हमें लोग इंतजार करते हैं। तो हमारे में से नबी नहीं आ ही नहीं सका, हमारे में से आ ही नहीं सका, दूसरे कौम में से आया, दूसरे कभी ये अरबों में से आया। कैसा आता तो अरबों के लोग एकदम नीचे देखते सो, जिस तरह से गिरे हुए इंसान, सेकंड क्लास सिटीजन, थर्ड क्लास सिटीजन कैसे देखते सो। इन लोगों में से आने का क्या वो नबी, और वो नबी को हमें क्या वो मानने का कहते सो। उस तरह का फीलिंग था। जिस तरह से सफिया रदियल्लाहु अन्हा के जो अब्बा थे, सफिया रदियल्लाहु अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीवी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीवी बनने से पहले उन्होंने कौन थे, उन्हें यहूदी थे। सफिया रदियल्लाहु अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बीवी थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शादी करने से पहले यहूदी थे। उनके अब्बा जो थे ये यहूदियों के सरदार थे। उनका नाम हुयई बिन अख्तब कहते सो, एक सरदार। तो वो आदमी का जो गुफ्तगू जो चली थी, सफिया रदियल्लाहु अन्हा जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह करने के बाद में फरमाया उन्होंने क्या बोलेगा, तो अब्बा लोग कैसा पछाने तुम ना नबी कर को पछान को भी ये लोग खुद बोले कि इनके तुम्हारे दुश्मन होते कर को बोले। मैं मेरे कानों से सुनी हूं, मैं कर को बोले। तो ये वाक़े से हम ना पता चलता से क्या बोले, तो इन लोगों को ये फीलिंग बहुत ज्यादा था, ट्राइबल फीलिंग, हमारे में से निकलना अगर को नबी, और वो नए आते हैं ना को उन लोगों को पसंद नहीं आया कि तो उतने एरोगेंस थे लोग, तो नबियों को खतन करी सो कौम ही है तो ऑब्वियसली अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन बनेगा तो ताजुब नहीं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले से मालूम था इन लोगों के बारे में, ये लोग ऐसा प्रॉब्लम कर सकते हैं घर को, तो इसलिए जो है पहले से अग्रीमेंट कर लिए थे। अब ये लोग इतने फलातुना थे तो वो अग्रीमेंट को भी वो लोग रखे नहीं। तो वैसा होने के बाद वैसे दुश्मना बन गए। और वहां से भी अभी जिस तरह से अभी जंग चली, ये जंग चलने के बाद लोग मार को भगे मदीना से, भागे बाद भी ये लोगों के हरकतें कम हुई नहीं। ये लोग यहाँ से निकल के जाओ खैबर में बसी, खैबर में बस को वहां से हरकतें स्टार्ट करी करना, मदीना में कैसे प्रॉब्लम्स क्रिएट करना। तो हमने देखने आने आने को देखने को बहुत आया था मिलते इन चीजों में। तो ये सूरत में जो है खाली जो है ये गजवा के बारे में, ये जंग के बारे में था, लेकिन आने आने को भी ये लोगों का बहुत रहता करने के बाद इंशाल्लाह। जी जी शुक्रिया। ओके। तो इंशाल्लाह यहाँ से सूरा शुरू करेंगे। सूरा तिलावत कर तो मैं शेयर करता हूँ स्क्रीन। ओके, स्क्रीन देखता हूँ, स्क्रीन शेयर करता हूँ। कुरान शरीफ दिखता नहीं तो बोलिए। ओके, शुरू करता हूँ इंशाल्लाह सूरा तिलावत। मेरे ख्याल से ऑलरेडी टाइम हो गया ना, तो आज जितने हो सके उतने आयतां करेंगे इंशाल्लाह।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم والذی یخرج الذین کفروا من اہل الكتاب من دیارهم لأول الحشر ما ظننتم ان یخرجوا وظنوا انهم مانعتهم حصونهم من اللہ فآتاهم اللہ من حیث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على وصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير صدق اللہ العظیم. تو 6 آیت انشاءاللہ آج ختم کرنے کی کوشش کریں گے. تو شروعات سورہ شروع ہوتا ہے کون سے آیت سے تو سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم. تو اس کا مطلب کیا تو جو کوئی بھی زمین میں اور آسمانوں میں ہے سارے چیزاں جو ہے اللہ کی تعریف کرتے رہتے, اللہ کی پاکی بیان کرتے رہتے, اللہ کی پاکی بیان کرتے رہتے. اور وہ جو ہے اللہ عز و جل جو ہے اللہ کی ذات جو ہے وہ عزیز ہے اور حکیم ہے اگر کو سٹارٹ ہوتے. یہ آیت کا اسپیشلٹی کیا بولے تو یہ آیت بار بار آتی, جس طرح سے میں تھوڑی دیر پہلے فرمایا ہوں 5 سورتوں میں آتی ہے. 5 سورے جو ہے یہ آیت سے شروع ہوتے, اس طرح کے آیت سے شروع ہوتے. وہ سے 5 سورے, سورہ الحدید, یہ سورۃ الحشر جو اب ہمیں دیکھتے ہیں, سورۃ الصف, سورۃ جمعہ, سورۃ التغابن. یہ 5 سورتوں کیا بولتے ہیں المسبحات کتی, المسبحات کا. تو یہ نازل ہوئے سے بھی یہ دور میں جب اس طرح سے یہ مشکل کا دور جب چلتا رہا, یہ ٹائم میں مورال بوسٹ کرنے کا واسطے اللہ عز و جل یہ صورتوں نازل کرے. اللہ بہتر جانتے حکمت میں کئی کو نازل کرے, لیکن ہم نے معلوم ہوتا اس کے آگے تو اس میں بہت ہی جو ہے مورال انسان مسلمانوں کا بہت بوسٹ ہوتا. کیسا کا تو کہ یہ فرماتے ہوئے شروع ہوتا ہے سورہ کہ سارے چیزاں تعریف کرتے ہیں. تو سارے چیزاں کا تو کیا جو کچھ بھی ہے جو زمین پہ کیا کیا ہے چیزاں, پتھراں, جھاڑاں, پہاڑاں, پرندے, ہر چیز جو کچھ بھی ہے ساری جو ہے اللہ کی تسبیح کرتی ہے. تو اللہ کی تسبیح کا تو کیا ہو, اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور وہ تسبیح کو ہمیں سمجھ سکتے نہیں, وہ تسبیح کو ہمیں سمجھ سکتے نہیں. یہ کہاں ملتا ہے, یہ کہاں معلوم ہوتا ہم نا. یہ سورۃ البنی اسراء, سورۃ الاسراء کے 44 آیت میں, سورہ نمبر 17 آیت نمبر 44 میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں کہ ساری چیزیں تسبیح کرتے ہیں لیکن تمہیں جو ہے یہ تسبیح کو سمجھ سکتے نہیں کر کو بولتے ہیں. تو قرآن کی آیت سے ہم معلوم ہوتا ہے کہ وہ تسبیح کو ہمیں سمجھ سکتے نہیں. تو مطلب کیا, جو جھاڑ جو تسبیح کرتی ہے وہ تسبیح کو ہمیں سمجھ سکتے نہیں, جو پرندے تسبیح کرتے ہیں وہ تسبیح کو ہمیں سمجھ سکتے نہیں, جو پہاڑ جو تسبیح کرتی ہے وہ ہمیں سمجھ سکتے نہیں. ویسے یہ دنیا میں یہ زمین کے اوپر جو بھی چیزاں ہیں سارے چیزاں جو ہے تسبیح کرتے ہیں, سارے چیزاں تسبیح کرتے ہیں. اور وہ نہا کو زمین پوچھ نہیں, آسمان میں ہے سو چیزاں بھی, جو آسمان میں ہے سو بھرجا کو ہے سو چیزاں کیا ہو, آسمان میں کون بھرجا کو ہے, آسمان میں فرشتے بھرجا کو ہے ہر جگہ. تو اللہ عز و جل بنائے سو کائنات میں کوئی چیز جگہ کو بھی خالی چھوڑے نہیں. جیسے کہ اب دریا ہے, دریا کے اندر بھی خالی کیا چھوڑے نہیں, کتنے کی جانوروں کو پیدا کرے دنیا میں, ہمیں سوچ بھی سکتے نہیں, گن بھی سکتے نہیں, اتنے رحمان کے جانور رہتے کس میں دریا میں, وہ سب جانور اللہ کی تسبیح کرتے ہیں. ٹھیک اسی طرح آسمان خالی رکھے نہیں اللہ عز و جل, آسمان ہمیں فرشتوں سے بھر ڈالے, وہ سارے فرشتے بھی جو ہے اللہ کے پاکی بیان کرتے ہیں, اللہ کی تعریف کرتے ہیں. تو اللہ عز و جل یہ آیت میں ہم سب کو بتانا یہ چاہتے ہیں کہ دیکھو مسلمانہ, ایمان والوں, یہ تم نہ میں بنا کو بھیجوں سے دنیا میں کئی کو,
तुम्हारे को कई को इल्ला लियाबुदून, अल्लाह की इबादत क्या वास्ते, तुम लोग अगर इबादत नहीं करे तो तुम लोग जान लो कि ऐसे कितने की चीजें हैं दुनिया में, जमीन में, आसमान में, जो हमेशा हमेशा तस्बीह में है, अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह की बड़ाई बयान करते हैं, अल्लाह की पाकी बयान करते हैं। कहते से ये चीज जान लो अगर को, तो इसमें ये आयत में कितना मोरल बूस्ट होता है इंसान का, एक मुसलमान का। तो हर इंसान जब तकलीफ से गुजरता उसके आंखों में एक रकम का पर्दा छा जाता, क्या अगर को अरे मिजेज कई को आती है तकलीफा, मिजेज कई को आते तकलीफा, उन्हें खुश है ना, मैं अल्लाह की इबादत इतना करता हूँ तो मुझे तकलीफा आते हैं, मैं कुरान पढ़ता हूँ तो मुझे तकलीफ आते हैं, खैरात करता हूँ तो भी करो, इस तरह का एक दिमाग में एक ख्याल आ सकता। लेकिन जब इंसान जब जान लेता कि मैं ही नहीं अल्लाह की बात करता हूँ, तो मेरे साथ इतने सारे चीजें जो जमीनों में आसमान में सारी चीजें हैं जो अल्लाह की पाकी बयान करते हैं, तो लेकिन हमें वो उसे समझ में आता नहीं, हम ना समझ में आता नहीं वो कैसा करते हैं कहते सो। अब जैसे कि दाऊद अलैहिस्सलाम का वाकया है, दाऊद अलैहिस्सलाम जो पैगंबर थे उनके बारे में एक वाकया है, वो जो सूरह साद में आता है शायद, हाँ सूरह साद में, क्या अगर जब रसूलुल्लाह जब दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह की किताब जब पढ़ते थे तो उनके साथ जो है वो जिक्र में शामिल होते थे, सुकून का तो पहाड़ा भी पढ़ते शामिल होते थे, और परिंदे भी शामिल होते सो, झाड़ा भी शामिल होते सो, लेकिन हम ना समझ में आता नहीं, उन लोगों को समझ में आता था शायद, लेकिन हम ना समझ में आता नहीं। तो ये आयत जो है बहुत ही स्पेशल आयत है, और इसीलिए जो है अल्लाह अज़्ज़ व जल एक नहीं दो नहीं पूरे 5 सूरतां, 5 बड़े बड़े सूरतां जो है इस तरह से आयत से शुरू करे थे कि तस्बीह करते सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि व हुवल अजीजुल हकीम। इस अल्लाह सारे चीज़ें जो भी ज़मीन में आसमानों में है अल्लाह की बाकी बयान करते रहते हैं, और वो अजीज है और हकीम है। यहाँ एक मिनट रुक को हमें देखेंगे तस्बीह का तो क्या हुआ असल, तस्बीह का तो क्या हुआ कर को वो देखेंगे। सुभान अल्लाह कर को बोलते हैं, यहाँ सुबह सब्बाह लिल्लाह का तो अल्लाह की पाकी बयान करना, अल्लाह की पाकी बयान करना हो तो क्या हो, सुभान अल्लाह का मतलब क्या हो, अल्लाह की पाकी बयान करना, राइट। अल्लाह पाक है करके बोलना, उसे सुभान अल्लाह कहते हैं। लेकिन किस चीज से पाक है अल्लाह, अल्लाह किस चीज से पाक है, कौन तो बोल सकता है असल सुभान अल्लाह का तो क्या हो, कौन तो बोल सकते हैं किस चीज से पाक है अल्लाह। अल्लाह अल्लाह सुब्हान ताला ये शिरक से, मतलब ये जो अल्लाह सुब्हान ताला को बोलते हैं ना, बेटा है, ऐसा बीवी है, जो भी अल्लाह सुब्हान ताला के साथ जिसको भी शरीक करते, वो चीज़ों से, वो सारी चीजों से अल्लाह सुब्हान ताला पाक है वो। जी जी जी। तो या का तो कोई सी भी कमजोरी से मतलब शरीक करते हैं का तो उसका मतलब क्या, एक इंसान से एक पार्टनर बन कब होता है, एक पार्टनर को कब जरूरत रहती, सो एक जने को, एक इंसान को कोई सी भी एक चीज को एक पार्टनर की जरूरत कब रहती, जब एक इंसान में कुछ कमी रहती, वो कमी को पूरी करने के वास्ते एक पार्टनर की जरूरत रहती, राइट। तो अगर वो कमीज नहीं है तो पार्टनर की जरूरत नहीं। तो ये लगा जब भी जो भी शरीक करते हैं तो वो ये कर हमसे ये बोलते हैं कि अल्लाह को जो है पार्टनर की जरूरत है, उसे एक बेटे की जरूरत है, उसे एक बीवी की जरूरत है, कर को इस तरह से एक एक रकम का कमजोरी को बयान करते रहते, जिस तरह ये इस तरह से काम शरीक कर को वो एक अल्लाह की एक कमजोरी को बयान करते रहते। लेकिन सुभान अल्लाह का तो मतलब क्या कहते हो, अल्लाह को कोई सी भी कमजोरी नहीं है, अल्लाह इज परफेक्ट, इज फ्री फ्रॉम इम्परफेक्शन। क्या भी असल कमजोरी इतना है, क्या भी जरूरत इतना है, ना बेटे की जरूरत है, ना बाप की जरूरत है, ना बीवी की जरूरत है, ना खाने पीने की जरूरत है, ना नींद की जरूरत है, थकावट रहती नहीं है। तो ये सारे चीजें जो कमजोरियां एक आम इंसान में हो सकती है या कौन सी भी आम हस्ती में रह सकते हैं, वैसे जरूरत वैसे कमजोरियां अल्लाह की जात में हरगिज नहीं है कर को हमें बयान करते से उसे चीज को क्या बोलते तो सुभान अल्लाह कर बोलते हैं कि अल्लाह पाक है, अल्लाह पाक है, इन सारे चीजों से पाक है, इन सारे जरूरतों से, इन सारे कमजोरियों से, सब चीज से पाक है अल्लाह। तो ये एक शिरक करना का सो वो वो एक हिस्सा करने की बात है, करने को वो जो कमजोरी बयान करते सो शिरक करना करते सो अल्लाह को कमजोरी है कर को बोलने का जैसा चो, तो वो सारे कमजोरियों से पाक है करते सो वो जिक्र को सुभान अल्लाह कर बोलते, उसके से बहुत ही अहम जिक्र सुभान अल्लाह करते सो, राइट। और अल्हम्दुलिल्लाह करते क्या हो बोलो, कौन कौन तो भी
یہ دو ذکر بہت امپارٹنٹ ہے، اس کے بارے میں تھوڑا ڈیٹیل سے دیکھ کو اسے آگے بڑھیں گے. کئی بولے تو اگر یہ دو چیزیں سمجھ میں آ گئے تو یہ آیت جو ہے بہتر طریقے سے سمجھ میں آتی. تو الحمدللہ کا تجھے کیا بولو؟ ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہی. ساری تعریفیں اللہ کے لیے، لیکن کیا تعریفیں؟ یہ مطلب بیان کرنا، اللہ کی کیا بیان کرنا؟ سوری، بڑائی، اللہ کی بڑائی بیان کرنا ہو، لیکن کون سے تعریف کا؟ تو کون سی بڑائی؟ اللہ کی جیسا creation ہوا، کی بڑائی. پانی، آسمان سب کچھ ہمارے لیے وہ دیے نا بھیا، اس لیے وہ ہم جو نعمت اللہ دیے ہے اسے شکریہ کرتے ہوئے تعریف بیان کرنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کریشن جو بھی کریٹ کرے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی جی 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 بالکل بالکل ماشاء اللہ. تو یہ بہتر طریقے سے بول سکتے سو کیا کہو، جو کچھ بھی اللہ عز و جل کے جو ایٹریبیوٹس ہیں، سارے ایٹریبیوٹس، کیا اللہ عز و جل کیا ہو غفور ہے، کتنے کی بڑے بڑے گناہوں کو معاف کرنے والے، رائٹ. اور اللہ عز و جل رحیم ہے، اللہ عز و جل کریم ہے، اللہ عز و جل ستار ہے، اللہ عز و جل رزاق ہیں، رزق دینے والے ہیں. اللہ عز و جل کے اتنے سارے ایٹریبیوٹس جو ہے، ایک ہی نہیں، کتنے کے ایٹریبیوٹس. یہ تو تھوڑے لوگ جو ہے دے سکتے، لیکن تھوڑے لوگ جو ہے معاف کر سکتے نہیں، تھوڑے یہ کر سکتے، تھوڑے ویسا نہیں سکا. اللہ عز و جل کا اتنے ایٹریبیوٹس ہے، 99 نیمز کر کے بولتے ہیں، اس میں کتنے ایٹریبیوٹس ہے، اسماء الحسنى. یہ سارے ایٹریبیوٹس میں کس میں رہ سکتے ہیں؟ کس میں بھی رہ سکتے ہیں؟ صرف اللہ عز و جل کا نہیں رہ سکتے ہیں. تو اللہ عز و جل الرحمن کا تو موسٹ مرسیفل، ان سے بھی زیادہ اور رحم کرنے والا کون بھی نہ ہے. تو یہ سارے ایٹریبیوٹس کی وجہ سے جو ہے ہمیں جو تعریف نکلتی ہے اللہ کے واسطے، جو بڑائی، وہ بڑائی کی تعریف کرنے والے کو، وہ بڑائی کے واسطے الحمدللہ اگر وہ بولتے سامنے کہتے آل پریز کہتے نا، وہ پریز کون سا پریز ہے؟ یہ سارے ایٹریبیوٹس کا پریز کو ہمیں الحمدللہ اگر وہ بولتے. سو اللہ کی بڑائی بیان کرنا کا تو وہ کرنے کی بات، کون سی بڑائی؟ یہ وہ بڑائی نہیں، یہ سارے چیزوں کی بڑائی کہ تو ہر چیز اللہ رزاق ہے، اللہ کریم ہے، رحیم ہے، غفور ہے، ستار ہے، جبار ہے، اول ہے، آخر ہے، ہر چیز، ہر اتنے سارے ایٹریبیوٹس ہے، سارے ایٹریبیوٹس جو ہے نا وہ ذات کی بڑائی کو ہمیں الحمدللہ اگر وہ بولتے. تو اسی لیے جو ہے یہ دو ذکرہ جو ہے بہت ہی اہم ذکرہ، کون سا؟ اللہ کی پاکی کو بیان کرنا، کہ اللہ کی کون سی بھی، اللہ میں کون سا بھی کمزوری نہیں ہے کر کو، ہر کمزوری سے پاک ہے کتسو، ہر ضرورت سے پاک ہے، ہر کمزوری سے پاک ہے، ہر امپرفیکشن سے پاک ہے کتسو. وہ پاکی کو بیان کرنے کو سبحان اللہ کر بولتے ہیں. اور اللہ عز و جل کے سارے ایٹریبیوٹس کو ہے کر کو اللہ کی جو ہمیں بڑائی کرتے ہیں، اس کے واسطے وہ بڑائی کرنے کا، بڑائی کو بیان کرنے کا وہ ذکر جو ہے اہم ہے. اسی لیے جو ہے سبحان اللہ اور الحمدللہ جو کمبینیشن میں جو ذکر ہے وہ بہت ہی بڑا ذکر کرنے کی بات ہے. اس کی فضیلت ہمیں جو ہے بہت رہتے کرنے کی بات ہے. وہ ہمیں کتنے کی حدیث میں آلریڈی دیکھ چکے ہیں، لیکن اور ایک حدیث میں بھی دیکھیں گے انشاءاللہ. تو ہمیں اس کے پہلے جس طرح سے میں بولا تھا، دیکھو کہ اس کے پہلے ہم ایک حدیث دیکھے تھے، کون سا؟ اب نہیں، اس کے پہلے بہت پہلے دیکھے تھے کیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمائے کہ سبحان اللہ و بحمدہ، چار کو جو کوئی بھی 100 بار پڑھتا اس کے کتنے ہی گناہ معاف ہوتے ہیں، جو ایک دریا کے فوم کے بھی برابر کے اگر گناہ ہیں تو معاف ہوتے اگر وہ ہے، رائٹ. تو وہ ذکر میں کیا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ ہے، دو ذکر ہے، سبحان اللہ الحمدللہ. سبحان اللہ کا تو سبحان اللہ ہے، و بحمدہ کا تو کیا ہے؟ حمد کا تو کیا؟ الحمدللہ. سبحان اللہ الحمدللہ، تمہیں دو بھی سبحان اللہ الحمدللہ ملا کو 100 بار پڑھے تو سبحان اللہ و بحمدہ کر کو کتنے کی گناہ معاف ہوتے کا. تو کتنا اہم ذکر ہے دیکھو. تو وہ ذکر میں ہمیں لائٹ لے سکتے نہیں، اتنا بڑا ذکر کرنے کی بات ہے. اور ایک حدیث میں جو اسکرین شیئر کرتا ہوں، اور ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے بولے تو کہ پیورٹی از ہاف آف ایمان، الحمدللہ فلس اسکیلس اینڈ سبحان اللہ الحمدللہ فلس دیٹ بٹوین ہیون اینڈ ارتھ. تو جو آسمانوں اور زمینوں کے بیچ میں جو کچھ بھی ہے یہ سبحان اللہ الحمدللہ بولتے رہتے کہ تو فرشتے.
فرشتے جو ہے ہمیشہ بولتے رہتے سو چیز کیا تو سبحان اللہ الحمدللہ، سبحان اللہ الحمدللہ، اللہ پاک ہے ساری کمزوری سے، اور اللہ ہر چیز، یہ ساری بڑائی اللہ کے لیے ہے، سارا پریز جو ہے وہ اللہ کے لیے ہے۔ کہتے سو یہ جو ہے ذکر بولتے، کہتے ہیں فرشتوں کا ذکر ہے یہ، اور فرشتے جو ہے آسمانوں کی زمین کو بیچ میں جو بھی فرشتے ہیں یہ ذکر بیان کرتے رہتے ہیں۔ تو یہ سارے چیزاں جو کچھ بھی ہے جو دنیا میں، زمین میں، آسمانوں میں بیان کرتے سو ذکر کرنے کی بات ہے۔ ہمیں اس چیز کو، یہ ذکر کو ہمیں خالی سبحان اللہ اگر کو بول کو چھوڑ ڈالتے ہیں، آنے تو الحمدللہ اگر وہ چھوڑتے ہیں، لیکن ہمیں اس کی اہمیت کو جاننا ضروری ہے، اس کا ڈیپ میں جا کو سبحان اللہ کا ہی کو بولتے ہیں وہ جان لینا ضروری، اور الحمدللہ کس چیز کی وجہ سے الحمدللہ وہ بھی جان لینا ضروری۔ الحمدللہ کا تو چیز اتنا امپارٹنٹ کرنے کی بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں بولے تھے کہ جو شخص، اور اللہ کیا تو ایک نعمت دیا، اللہ کیا تو ایک نعمت دیا، تو وہ نعمت کی وجہ سے انہیں جب دل سے انہیں الحمدللہ اگر وہ جب بولتا، اللہ کی بڑائی بیان کرتا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولے تو جو شخص جو اللہ عز و جل اسے دیا اس سے بھی زیادہ واپس کرے اللہ عز و جل کو انسان۔ دیکھیں کتنی پیاری ہے دیکھو حدیث کہ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک انسان کو ایک نعمت دیا، اور وہ انسان وہ نعمت کو شکر ادا کرنے کا واسطے دل سے انہیں الحمدللہ اگر کو نکالا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ جو اللہ اسے دیا اس سے بھی زیادہ انہیں اللہ کو واپس کرایا کر کو بولتے ہیں۔ کہ تو ایک عام ذکر کے جیسا نہیں ہے الحمدللہ، کہ تو اتنا اہمیت ہے الحمدللہ اگر وہ بولنے میں، اسپیشلی جب اللہ کو دل کو شکر ادا کرتے ہوئے جب بولتے ہیں۔ معمول طریقے سے الحمدللہ بولنا الگ، اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے جب دل سے بولنا الحمدللہ الگ۔ تو یہ سبحان اللہ الحمدللہ کہتے سو اتنا اہمیت کا تو انسان، ایک آخری حدیث بول کو ختم کرتا ہوں کہ دجال کے ٹائم پہ دجال کے ٹائم پہ ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے بولے تو دجال آنے سے پہلے 3 سالوں تک کھانا پانے کا فیمن بہت چلتا، کہ تو ڈراٹ، کہ تو کیا بولتے ہیں، بارش کھڑیا کو رہتی، بارش کھڑ گئی تو کیا ہوتا، ہاں کرو، بارش کھڑی آتی، بارش کھڑے گی تو کیا ہوتا کہ تو کھانا پینا ہوتا نہیں، کھانا پینا انسانوں کو ملتا نہیں، تو جانوروں کو بھی ملتا نہیں، تو جانور بھی مر جاتے رہتے۔ یہ کب چلتا سو ہے؟ دجال ابھی آئے نہیں سو 3 سال پہلے، دجال آئے نہیں سو پہلے 3 سال تک چلتا ہے۔ اوکے، تو 3 سال تک جب کھانا پینا انسانوں کے پاس کیا بھی رہتا نہیں، جانور بھی مر جاتے ہیں، تو انسان کیا کھاتا؟ کھیتی بھی اگا سکتا نہیں ہے، تو کیا کھاتا؟ کیا بھی کھاتا؟ تب صحابہ اکرام پوچھتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، کیا کر کو پوچھتے ہیں، یا رسول اللہ جب انسان کیسا جیتا کر کو بولتے ہیں، انسان کیسا جیتا کر کو بولتے ہیں، تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولتے بولے تو انسان کیسے جیتا گا تو سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر بولتے ہوئے جیتا۔ تو واٹ ول پیپل لیو ایٹ دیٹ ٹائم؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ اللہ سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر۔ کا تو یہ ذکر میں اتنا پاور ہے کہ انسان کو کھانا بھی کھانا اسے نہیں ہے تو بھی جو ہے وہ ٹائم پہ وہ اٹھانا نہیں تو بھی وہ ذکر بول لیتے ہوئے انہیں جیتا کرنے کی بات کا تو اتنا پاور ہے کہ تو ہمیں یہ ذکر کو ہمیں عام طریقے سے لائٹ لے سکتے نہیں کرنے کی بات، تو ہمیں وہ جان لینا ضروری۔ تو اب آبویسلی یہ سورہ جو ہے شروع ہوتا ہے، سوچ یہ ذکر سے شروع ہوتا ہے تو کتنا اہمیت ہے دیکھو یہ ذکر کی، سبحان اللہ الحمدللہ کی ذکر کی، تو ہمیں جان لینا چاہیے کہ تو یہ سورہ کب نازل ہوتا ہے؟ جب مسلمان جب تکلیفوں میں تھے تب نازل ہوا تھا، تو اس سے مورال کو بوسٹ کرنے کے واسطے کہ دیکھو تم لوگ نہیں ہاں عبادت کرتے ہیں سو اللہ کی، زمین پہ ہے سو سارے چیزاں اللہ کے ذکر میں ہے، اللہ آسمان میں ہے سو سارے چیزاں جو ہے اللہ کے ذکر میں ہے، تو تمہیں جان لو کہتے سو۔ اور وہ العزیز الحکیم، عزیز بھی ہے اور حکیم بھی ہے۔ عزیز کا تو کیا آل مائٹی کا تو مائٹی کا تو ایک دم طاقت والا، قوت والا، بہت پاورفل آدمی کو مائٹی کہتے، رائٹ؟ آل مائٹی کا تو سب سے زیادہ پاورفل آدمی، سب سے زیادہ پاورفل ذات اللہ کی ذات، بٹ دا سیم ٹائم جو ہے حکیم بھی ہے اللہ عز و جل۔ یہ اس میں یہاں پہ بہت سوچنے والی بات ہے، وہ العزیز الحکیم کر کو بہت جگہ آتی، تمہیں بھی کب تو بھی قرآن شریف پڑھتے ہیں تو بہت جگہ آتا ہے آیت کوسا وہ العزیز الحکیم، اللہ عزیز بھی ہے حکیم بھی ہے۔ تو قرآن شریف میں عزیز کر کو 90 بار شاید ذکر ہوا، یہ 90 بار میں کتنے کی دفعہ جو ہے
कॉम्बिनेशन जो है अजीज के साथ हकीम कर को आता, कभी कभी अजीज उल हमीद कर को आता, लेकिन अजीज उल हकीम ज्यादा आता। उसमें क्या बोले तो उसमें भी जो है कितना सुभान अल्लाह, अल्लाह की किताब लेकर को कितना कंफर्मेशन हमें बार बार मिलता। देखो कि अजीज उल हकीम कर कई को बोले अल्लाह अज़्ज़ व जल, अजीज का तो क्या एकदम पावरफुल, एकदम सबसे ज्यादा पावरफुल जात अल्लाह की जात अजीज कहती है ऐसी जात को, राइट। लेकिन अगर वो ज्यादा पावर है कर को, उनका पावर कहाँ का तो वहां दिखाते नहीं। से फॉर एग्जाम्पल अल्लाह अज़्ज़ व जल चाहे तो कुन फयकुन समझ ले तो क्या है तो हो सकता, दरिया फट जा सकती है, ना तो आसमान गिर जा सकता, आसमान फट जा सकता, कुछ भी होता। लेकिन अल्लाह अज़्ज़ व जल हर जगह उनका पावर दिखाते नहीं, हिकमत से जहां पे दिखाना है वहां से दिखाते, राइट। तो उसके वास्ते कर को अजीज के साथ हकीम कर को अल्लाह अज़्ज़ व जल जोड़े। तो इतने जबरदस्त पावर, सबसे ज्यादा पावर है सो जात, बट एट द सेम टाइम सबसे ज्यादा हिकमत है सो भी जात अल्लाह अज़्ज़ व जल की। तो उनका पावर कहाँ दिखाना कि वहां दिखाती, कहाँ नहीं दिखाना कि वहां दिखाती, तो उतनी हिकमत भी है सो जात। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल का जो एट्रीब्यूट है अजीजुल हकीम, ये हमने बार बार जो है बहुत बार देखने को मिलता। तो तुम लोग ये मत समझो तुम ना ये यहूदियाँ तकलीफ में देते हैं, ये काफिरा तुम ना तुम्हारे खिलाफ जंग लड़ते हैं, तुम ना इतना नुकसान हुआ, इतने लोग मार डाली, 70 कुरान जानने वाला आलिमा को मार डाली वो लोग, हाँ? तुम्हारे को ये यहूदियाँ ऐसा सताते हैं, मुनाफिका ऐसा सताते हैं, लेकिन तुम लोग ये मत समझो कि तुम लोग अकेले है घर को। तुम एक ऐसे रब की इबादत करते हैं जो जिसकी इबादत में सारे दुनिया में है सो चीज़ां, जमीनों में आसमान में सारे चीज़ां लग को है इबादत में, पर एट द सेम टाइम बहुत ही कुव्वत वाला अजीज है, एकदम पावरफुल है, और एट द सेम टाइम हिकमत वाला भी है। तो तुम ना जो चलते हैं सारी चीज़ां, जो भी वाक़या तुम्हारे साथ चलते हैं, ये अल्लाह अज़्ज़ व जल देखता है। अल्लाह अज़्ज़ व जल जानता है तुम्हें कैसे हालातों से गुजरते हैं कहते सो। लेकिन तुम्हें जो है अल्लाह की बड़ाई करते रहो, अल्लाह के जो बताए हुए रास्ते पर चलते रहो कहते सो। वो नसीहत देते हुए ये सूरत शुरू की आयत शुरू होती करने के बाद, तो उतना उतना हिकमत है खाली ये पहले एक सुर, ये एक आयत में इतना हिकमत है, देखो सुभान अल्लाह। और ये आयत जो है बार बार आती, पांच सूरतों को शुरुआत में आयत है करने की बात है, पांच भी जो है स्पेशल सूरह है, अल मुसब्बिहात का 3 सारे 5 सूरतों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज जो है रात को सोते से पहले ये 5 सूरह भी पढ़ को सोते सो, तो उतना पसंद करते सो सूरह, ये सूरह को अल मुसब्बिहात को। राइट, का तो ऑब्वियसली इसमें तारीफ है अल्लाह की कर को, राइट, सुभान अल्लाह। ओके, नेक्स्ट आयत वल्लज़ी अखरजल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि मिन दियारिहिम लिअव्वलिल हश्र। ये अल्लाह की जात वो जात है जो ये यहूदियों को, अहलिल किताब का तो कौन, यहूदियों को और नसारा लोगों को अहलिल किताब कहते हैं, पीपल ऑफ द बुक कहते हैं, राइट। कई बोले तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उन लोगों को किताब दिया, सो है किताब, अल्लाह की किताब उनका ने थी उन लोगों को, इसीलिए जो है अहलिल किताब कर बोलते हैं। तो यहाँ पे जो है कौन से अहलिल किताब का जिक्र होता है, यहूदियों का जिक्र होता है। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल ये फरमाते हैं कि अल्लाह की जात वो जात है जो यहूदियों को उनके घरों में से पहले बार निकालते हैं, निकाल को जमा करते हैं। तो हशर कर को बोलें किसे, ये यहूदियों को घरों में से निकाल को जमा कर को भगाएं, राइट। तो जमा करने को हशर कर को बोलते हैं। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल यहाँ क्या बोलते हैं कि ये पहला हशर है इन लोगों का, बाद में सेकंड हशर को जो आखिरत के मैदान में जो होता सब लोगों को जमा करने का, तब भी ये लोग जमा होती हैं। तो यहाँ पे जो है पहला हशर कर को अव्वल हशर कर को जिक्र होता है। तो अल्लाह की जात वो जात है जो ये यहूदियों को घरों में से पहले हशर के टाइम निकालते हैं, निकाल को ड्राइव कर डालें। और तुम नहीं समझे कि मा ज़ननतुम अन यखरुजू व ज़न्नु अन्नहुम मानिअतुहुम हुसूनुहुम मिन अल्लाह, मुसलमान भी नहीं समझे कि ये लोगों को भगा सकते घर को, और ये लोग यहूदियां भी नहीं समझे कि हम लोगों को कौन भी यहाँ से निकाल सकता नहीं घर को। क्या तो यहूदियां घरों में अपने किलों में इतना सिक्योरिटी रख ले को,
पैसा रख ले को इतना सुकून में बैठ गए हैं लोग, कॉन्फिडेंस में है कि हम लोगों को यहाँ से कौन भी भगा सकता नहीं कर को लोग कॉन्फिडेंस में बैठे रहे। हकीकत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कने वो इन लोगों को जा को इनके किलों को ये करने का ताकत नहीं है अगर को समझते नहीं लोग, तो हमारे ऊपर कौन भी हावी हो सकता नहीं, हमने कौन भी यहाँ से निकाल सकता नहीं। हमारे कने पैसा है, हमने कितने दिनों तक भी हमें जो है आराम से रह सकते हैं किलों में, कते सो वो एक कॉन्फिडेंस रहा है लोगों कने। तो वो अल्लाह अज़्ज़ व जल यहाँ बोलते हैं, और मुसलमानों को भी वो फीलिंग था, अरे ये लोगों को कैसे निकाल सकते हैं हमें, कहते से फीलिंग था। और ये लोगों को ये लोग हमेशा यहाँ बस जाते हैं क्या, कहते से फीलिंग था। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल रोज बोलते हैं कि मुसलमान भी जो है ये समझे नहीं इन लोगों को निकाल सकते घर को, और यहूदियां भी नहीं समझे कि हम लोग यहाँ से हमारे को यहाँ से कौन भी निकाल सकता नहीं घर को। लेकिन अल्लाह अज़्ज़ व जल का ऐसा, अल्लाह अज़्ज़ व जल उन लोगों की तरफ ऐसे जगह से पहुंचे जहाँ पे वो लोग सोच भी नहीं सकते थे, और उनके दिलों में एकदम डर पैदा कर डाले। रुअब, रुअब का एकदम डर पैदा, कुलूबिहिम रुअब, कि उनके दिल में एकदम डर पैदा कर डाले। वो डर पैदा होते हैं ना कि लोगों को घबराहट की स्टार्ट होगी, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झाड़ा काटते करके असली लोग समझे नहीं करने की बात है। तो झाड़ा काटना जब स्टार्ट करे, इन लोगों के दिल में एकदम डर आ गया। वो डर कहाँ से आया? अल्लाह अज़्ज़ व जल दिया। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल के जो ये रहते हैं, क्या बोलते हैं, अल्लाह अज़्ज़ व जल की जो आर्मी रहती है, या अल्लाह अज़्ज़ व जल के जो सोल्जर्स रहते हैं, जो सैनिक रहते हैं, वो क्या भी हो सकता हो उनके अल्लाह अज़्ज़ व जल के जो दुश्मन बन को होते हैं उनसे लड़ने के वास्ते इंसान आज की जरूरत नहीं, अल्लाह अज़्ज़ व जल खुद लड़ सकते हैं उनसे। कैसे लड़ सकते हैं? उनके तरफ से भेजते हैं। जैसे कि फिरौन से कौन लड़े? फिरौन कैसा मरा? फिरौन का उतना बड़ा लश्कर था, कौन जाकर फिरौन से लड़को, कौन हराए उससे? कौन भी हराए नहीं। कौन हराए सको? तो अल्लाह अज़्ज़ व जल की जो आर्मी, कौन सी आर्मी? दरिया, दरिया उनको डुबा डाली। तो दरिया का तो क्या, पानी का। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल का सोल्जर क्या था? पानी था वहां पे। नमरूद का तो सो एक बादशाह था, राइट, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के टाइम पे। उन्हें कैसे मरा? उन्हें मच्छर के जरिए से मरा। सो मच्छर जाकर उसके नाक में अंदर चल गया था, राइट। तो मच्छर कौन था? अल्लाह अज़्ज़ व जल का आर्मी थी, अल्लाह अज़्ज़ व जल का जो सोल्जर था। ठीक उसी तरह से अल्लाह अज़्ज़ व जल का सोल्जर क्या हो सकता है? डर भी हो सकता है। वो डर का इन लोगों के दिल में जब अल्लाह अज़्ज़ व जल डर डाल डाला, तो लोग जब भी जो खोखले हो गए एकदम, हो जाको हमें हार हार मान ली। तो तो अल्लाह अज़्ज़ व जल हाँ वो बोलते हैं सो, तो ये लोग मुसलमान समझे नहीं ये लोग हरा सकते कर को, यहूदियां भी समझे नहीं हमें हारती कर को। लेकिन अल्लाह अज़्ज़ व जल इन पर इनको इनको कहाँ, अल्लाह अज़्ज़ व जल इनके तरफ कहाँ से पहुंचेंगे? तो ये लोग सोच भी नहीं सकते थे उनके जरिए से वहां से लोगों के दिल में पहुंची, इनके दिल में पहुंच को एक डर क्रिएट करी। डर क्रिएट होते हैं ना कि लोग हार गए, हार जाते हैं ना, क्या है, अब ये लोग ये सोचने लगे, अयो अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झाड़ा काट डालते हैं, अब हम ना यहाँ रखो कैसा आमदनी रहती नहीं करको, ऑलरेडी ये लोग डर जा कर ऐसे लोग हार मान ले को जब का जब वहां से निकल गए। क्या तो यहाँ मुसलमानों को एक नसीहत मिलती है, क्या का तो तिम लोग जाको तलवारा उठा को दुश्मन से जंग लड़े तोच नहीं हुआ जीत होती सो, मैं खुद मेरे रसूल को मैं जिता ले सकता हूँ, मैं खुद अपने आप मेरे रसूल को जिता ले सकता हूँ। तो तुम लोग हाँ जंग लड़को तुम्हारा आज फायदा होता है सो, तुम ना शहादत मिलती सो, ना तुम्हारा आज बूटी मिलता सो जीत को, लेकिन वो तुम्हारा आज फायदा होता, लेकिन तुम्हारी जरूरत मुझे नहीं है। सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक है हर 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 कमी से। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल को ये मुसलमान को जंग लड़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन तुम्हें लड़ते हैं तो उसमें तुम्हारा फायदा है, बट अगर नहीं लड़े तो फिर भी मैं जीत सकता हूँ मेरे रसूल के हिसाब से, मेरे रसूल को ले को कैसे जीत सकता हूँ? ऐसे जगह से उन दुश्मन की तरफ पहुंच सकता हूँ जहां से वो लोग सोच भी नहीं सकते, उनके दिलों में जाको उनके दिलों में डर पैदा कर सकता हूँ, डर पैदा करके उनको मैं हरा सकता हूँ। नहीं बोले तो पैगम एक बड़ी लश्कर आती है तो लश्कर को दरिया में जाको, दरिया में ले लेकर को दरिया में पानी डुबा को उन लोगों को हरा सकता हूँ। नहीं तो मैं एक मच्छर को भेज को उसके नाक में घुसा को उसे मैं मार सकता हूँ। मुझे तुम्हारे लोगों की जरूरत नहीं, लेकिन तुम लोग अगर लड़ते हैं तो जंग वो तुम्हारा उसमें फायदा है, कहते सो तुम लोगों को तकलीफा मिलते हैं तो उसमें तुम्हारा फायदा है, लेकिन मुझे क्या जरूरत नहीं है तुम लोगों को तकलीफ देने की। कहते सो वो एक नसीहत मुसलमानों को यहाँ मिलती है करने की बात है ये आयत में, बोलते हैं कि तुम लोग समझे नहीं वो लोग हरा सकते कर को, वो लोग समझे नहीं वो लोग हार सकते करो, लेकिन मैं उन लोगों के दिल में पहुंच कर उनको डर क्रिएट कर को इतना दूर तक चले गया। तो ये क्या बोला जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले
کہ کا آفر کو لگا جب لے لیے کہ اچھا ٹھیک ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں گھر خالی کر ڈال کو چل جاتے، ہمیں مدینہ سے نکل جاتے، ہم نہ جانے کا موقع دو کر کے بولے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولے تو ٹھیک ہے میں تم نے 10 دن کا موقع دیتا ہوں، 10 دن میں تمہیں ہر ایک جنا تمہارے پورے جو بھی ویپنس ہے، جو تمہارے تلواراں ہیں سب بھی جو ہے چھوڑ ڈال کو چلے آنا، اور گھر چھوڑ ڈال کو چلے آنا، لیکن تمہارے کو جو بھی سامان ہے ایک اونٹ پہ آ سکتا سو رکھ سکتے سو سامان کو تمہیں اونٹ کو اوپر رکھ لے کو تمہیں وہ نکل جانا ہے، اس سے زیادہ تم لوگاں لینے کو نہیں کر کو کنڈیشن رکھے، تو لوگاں کنڈیشن کو ایکسپٹ کر لی کو کیا کریں گے تو تلواراں کو پورا وہاں سے رکھ ڈال کو جو کچھ بھی سامان ایک اونٹ پہ آ سکتا وہ ایک اونٹ پہ لگا جو ہے ڈال لے کو گئی، اور وہ ڈال لے جاتے اس ٹائم کو کیا وہ لگا گھرا اتنا سجا دھجا کو رہیں کر تو کتنے کی 100 کے سالوں سے تھے وہ گھرا میں لگا بن لے کو، تو اتنے 100 کے سالوں سے رہتے سو گھرا میں لگا کتنا ہر ایک چیز بھی کتنا سوچ سمجھ کو یہ کر کو ہوتے تو ان لوگوں کا دروازہ ہو یا کھڑکی ہو یا نہیں تو گھر کے اندر کے فرنیچر ہو، ہر چیز جو ہے وہ لگا بہت ہی پلاننگ سے سجا دھجا کو جس طرح سے ہم لوگ رکھتے ہمارے گھروں کو اس سے بھی زیادہ رکھو ہے وہ لوگ، تو ان لوگوں کے دروازے بھی جو ہے زبردست رہتے سو تو وہ ڈیکوریشن سو پورے، تو کتنا دور تک آئے گا تو لوگوں کو وہ دل بولتا نہیں رہا وہ سب چیزاں چھوڑ کو جانے میں، تو جتنا ہو سکے اتنا جو ہے وہ لگا ایون دروازے کو بھی وہ پھاڑ کو چیزاں لے کو اپنے اونٹ کو اوپر ڈال لے کو جانا اسٹارٹ کریں، اور وہ نہا کو اولاں کو اور ایک دل بھی بولتا نہیں کیا وہ ہمیں اتنا خوبصورت طریقے سے گھراں کو سجا لے تو اب مسلمان کو یہ گھراں کو پورا لے لیتے، اس کے ایسے اولاں کو بھی ملنا نہیں کر کو ان کے گھراں کو لگا برباد کرنا اسٹارٹ کریں، ان کے ہاتھوں سے ان کے دروازے کو توڑنا اسٹارٹ کریں، ان کے اندر کے فرنیچر کو توڑنا اسٹارٹ کریں، یہ وہ خراب کرنا اسٹارٹ کریں، تو وہ بھی یہاں پہ ذکر ہوتا ہے یہ آیت میں، کیا اللہ عز و جل کیا بولتے ہیں یخربون بیوتہم بایدیہم وایدی المؤمنین فاعتبروا یا اولی الابصار، یخربون بیوتہم کہ وہ لگا ان کے گھروں کو برباد کرنا اسٹارٹ کریں ان کے ہاتھوں سے یخربون بیوتہم بایدیہم ان کے ہاتھوں سے وہ لگا ان کے گھروں کو خراب کرنا اسٹارٹ کریں، ان کے دروازوں کو توڑنا اسٹارٹ کریں، تو اتنی بری نوبت آ گئی تھی وہ لگا، تو اللہ عز و جل کیا بولتے ہیں تو فاعتبروا یا اولی الابصار جو دیکھنے والے لگا تم لوگا اس کے اوپر سے عبرت حاصل کرو، عبرت حاصل اس میں سب جگہ کی عبرت ہے، کافروں کی عبرت ہے، منافقوں کی عبرت ہے، دوسرے یہودیاں جو دوسرے قبیلے کے وہ یہودیاں ابھی بھی جو تھے وہاں پہ 3 قبیلے تھے، جب یہ دوسرا قبیلہ ہے چلے گیا بنو نذیر، لیکن تیسرا قبیلہ بنو قریظہ کر وہ تھا انہیں ابھی بھی ہوش تھا، وہ قبیلے والے ابھی بھی ہوش تھے کرنے کی بات ہے یہودیاں، تو سب لوگوں کو نصیحت ہے اس میں کہ اللہ عز و جل چاہے تو کیا ہے تو بھی کر سکتے ہیں کہتے سو تو تم لوگ تمہارے نبی کو تمہیں پیروی کرتے ہیں تو تمہیں اگر اس طرح سے تمہیں ستاتے ہیں تو تمہیں یہ مت سمجھو تمہارے کو میں چھوڑ دوں گھر کو، تمہارے کو میں تمہیں سوچ سکتے ہیں اس جگہ سے تم لوگوں کو تمہارے کو میں ہرا کو تمہاری یہ حالت کرتا ہوں کہ تمہارے ہاتھوں سے تمہارے گھروں کو تمہیں سجا لے سو دھجا لے سو گھروں کو تمہارے ہاتھوں سے برباد کر لینے سچویشن کو لے لگا کو تم لوگوں کو یہاں سے نکال کو حشر مدینہ سے بھگا ڈالنے سچویشن لے لیتا ہوں، اور تم لوگ جو ہے اس میں سے عبرت حاصل کرو، فاعتبروا یا اولی الابصار کر کو اللہ عز و جل یہ دوسری آیت میں بولتے ہیں کرنے کی بات ہے، سبحان اللہ۔ اس کے بعد کیا کرتے ہیں اس کے بعد کیا بولتے ہیں ولولا ان كتب اللہ علیہم الجلال عذبهم فی الدنیا، اگر یہ لوگاں کو اگر نہیں جاتے تھے، یہ لوگ اگر یہ نہیں جا کو وہاں سے لڑنے کا یہ کرتے تھے تو یہ لوگوں کے اوپر بہت بڑا عذاب آنے والا تھا، اگر وہ بولتے ہیں اللہ عز و جل کہ تو یہ لوگ اپنے آپ کو وہاں سے ہار مان لے کو وہاں سے نکل گئے سو لڑے نہیں سکا، اس کے بعد سے یہ لوگ یہاں بچ گئی دنیا میں، نہیں بولے تو یہ لوگوں کو یہاں جو ہے بہت بڑا عذاب آنے والا تھا اگر وہ بولتے ہیں اللہ عز و جل، اور پھر کیا بولتے ہیں بولے تو وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابُ النَّارِ، آخرت میں تو یہ لوگوں کا ایسا ہے تو بھی بہت بڑا عذاب جہنم کا عذاب آنے والا سو ہے سوچ، لیکن یہاں کے عذاب سے لوگاں بچ گئیں، کئی کو بچ گئیں، کئی کو تو ہار مان لے کو نکل گئیں، اگر پیغمبر کے خلاف لوگ لڑنے کی یہ کرتے تھے نیت کر لیتے تھے اور لڑنے کی کوشش بھی کرتے تھے تو لوگوں کو یہاں بھی عذاب آتا سو،
यहाँ के आजाब से उलमा बच गए कर को बोलते हैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल। फिर नेक्स्ट आयत में क्या बोलते हैं, ज़ालिका बिअन्नहुम शाक़ुल्लाह व रसूला, ये कई को बोले तो ये लोग सब भी अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत करी, अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ गई, उनके खिलाफ जाको लड़ने की नियत करी, उनको मारने की कोशिश करी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेसिकली सब भी चला कहीं को जंग, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने की कोशिश करी, ऊपर जाकर पत्थर फेंकने की कोशिश करी ना, ये हरकतें करे सो कौन है, ये यहूदियाँ। तो इसीलिए जो है लोगों की हालत ऐसी हुई करके बोलते हैं। और अल्लाह अज़्ज़ा वजल ये बोलते हैं कि जो कोई भी अल्लाह और उसके रसूल की अपोज करेंगा, ना मुखालिफत करेंगा, उससे लड़ेंगा, तो उसे जो है एक दर्दनाक अजाब, शदीद शदीद किस्म का अजाब उसे मिलने वाला है करके बोलते हैं। उसके बाद 5वीं आयत में अल्लाह अज़्ज़ा वजल इसके बारे में जिक्र करते हैं, किसके बारे में, जो ट्रीज को जो कट करे ना, जो झाड़ों को जो कट करे ना, उसके बारे में जिक्र करते हैं। कई बोलते हैं एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी जंग करे थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी जंग करे थे, एक तरीके से जंग करते थे, तो एक डिसिप्लिन तरीके से क्या कहते हो। अब नॉर्मली जो बुरे लोग जंग करे तो कैसा करते हैं, जंग करे सोच ना को खुलेआम कैसे करते वैसे कत्ल कर देंगे, नहीं लड़ते हैं लोगों को भी मारते हैं, और बिल्डिंग को खराब ध्वंसम करते हैं, बिल्डिंग को ब्लास्ट करते हैं, झाड़ा को काटते हैं, इन अननेसेसरी चीजें जो है बहुत करते हैं, कौन बुरे लोग। लेकिन मुसलमान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह से जंग करते थे, एक कोड ऑफ कॉन्डक्ट रहता सो जंग में, तो जंग लड़ने के तरीके में एक तरीका रहता सो। वो एक क्या तरीका था, अगर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूल्स रखते थे क्या, अगर को तुम्हें हमें हमें जब जंग लड़ते टाइम वो हमें ऐसे इंसानों से जंग लड़ना जो हम ना जंग लड़ने आते हैं। तो कौन तो भी हमें एक गांव में गए जंग लड़ते हैं, सामने कदम जो हम लड़ने आते हैं, थोड़े लोग ऐसे रहते जो लड़ना नहीं चाहते, बाहर जाओ बैठा रहते, राइट। वो लोगों को तुम्हें जाको मारने की जरूरत नहीं, वो लोग अगर जंग में जाको शामिल नहीं होते हैं तो वो लोग मारने को नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सिखाए सो तरीका है जंग लड़ने का। और एट द सेम टाइम जाको घरा बिल्डिंग ब्लास्ट करना नहीं, उसके बाद जाको झाड़ा को काटना नहीं, और कौन तो भी उसके मंदिरम में जाको उन्हें बैठ कर उसकी बुतों की पूजा कर लेता है तो उसे जाको मारने को नहीं। कहते ये सब भी रूल्स एंड रेगुलेशंस के रखो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तरीके से जो है जंग करते सो, और सब सारे लोगों को ये तरीका जो है सिखाते सो, उनके प्रीच भी करते सो। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ झाड़ा काटने का सिलसिला स्टार्ट करेंगे ये जंग में, तो यहूदियां जो है एकदम सरप्राइज शॉक हो गई करने के बाद, ये क्या हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झाड़ों को नहीं काटना अगर को सब जना को ताकीद करते रहते हैं, सब जना प्रीच करते रहते हैं। अब क्या हो उन्हें खुद काटते हैं झाड़ा अगर को फुल गलबा स्टार्ट करे लोग, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें तुम्हें खुद बोल को तुम्हें क्या ऐसा करते हैं क्या हो अगर को ये स्टार्ट करे। तो यहाँ पे अल्लाह अज़्ज़ा वजल कंफर्म करते हैं, ये आयत नाजिल कर को तुम्हें करे सो सही करे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर को बोलते हैं, तो अल्लाह की मर्जी से चाहे हुआ सो को। तो यहाँ हमें एक मिनट रुक को सोचेंगे, कई को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काटी झाड़ा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झाड़ा काटना गलत कर को बोल को, यहाँ पे झाड़ा काटी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई को काटी झाड़ा का। तो यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, क्या बोले तो इंसान मुसलमान एक तरीके से जिंदगी जीता, राइट, किसी को धोखा नहीं देता, किसी को धोखा नहीं देता, उन्हें वैल्यूज के हिसाब से जिंदगी बिताता उन्हें, राइट। लेकिन अगर सामने का आदमी इन्हें ये वैल्यूज से जिंदगी बिताता है, अगर वो वैल्यूज से उन्हें फायदा उठाया समझ लो, तो क्या होता, इंसान मुसलमान को वो वैल्यूज कदर करने की जरूरत नहीं। कहीं को बोले तो से फॉर एग्जाम्पल है, कौन तो घर को आया तो मेहमान नवाजी करना जरूरी, राइट। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोले, जो अल्लाह और आखिरी दिन क़यामत को पर यकीन करता उसे ये चाहिए कि ये उसके घर को आए सो इंसान मेहमान को उन्हें कदर करे, मेहमान नवाजी करे, घर को हदीस ही है। तो घर को आए सो मेहमान को तो मेहमान नवाजी करना बहुत जरूरी करने की बात, राइट। वो हमारे ईमान वाला करना सो काम हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले सो चीज़। लेकिन अगर सामने का आदमी कौन तो भी तुम्हारे घर में का को तुम्हारे मेहमान बन को उन्हें मर्जी ऐसे का हरकत करे समझ लो,
तुम्हारे से बदतमीजी से पेश आने से ना को, तुम्हारे घर के लोगों से भी बदतमीजी से पेश आने कर हरकत करा, तो अभी तुम्हें उसे वो मेहमान नवाजी करने की जरूरत नहीं। उन्हें अगर इस तरह से करता है काई को, तो तुम्हारे तुम्हारे इस्लाम में मेहमान नवाजी करना, मेरे मुझे रेस्पेक्ट करना है अगर वो फायदा उठाने के फायदा उठाते हुए उन्हें पेश आता है, तो तुम्हें अभी जो है वो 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 रूल फॉलो करने की जरूरत नहीं, उसे मार को भगाए जा घर से, उसमें गलती क्या भी नहीं। तो इस्लाम कहने का मतलब क्या बोले तो, इस्लाम जो है हम ना जिंदगी बिताने का एक तरीका सिखाता कि ये रूल्स के हिसाब से जिंदगी बिताना अगर को। लेकिन अगर सामने का आदमी कौन तो भी तुम्हारा फायदा उठाना चाहे, वो रूल्स तुम्हें फॉलो करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे कने पैसे है, मैं काम भी क्या बोलता, ये बहुत चलता रहता है, क्या तो भाई तुम्हें तुम्हारा तुम्हारा क्या वो इंटरेस्ट को तुम्हें लोन लेते नहीं ना, तो तुम्हें ये करो वो करो तो तुम्हारे में जो इस्लामिक वैल्यूज है, तुम्हारे में जो इस्लामिक वैल्यूज है मालूम हो को सामने का आदमी, तुम्हारा वो इस्लामिक वैल्यूज का जब फायदा उठाना चाहता, तुम्हें वो उसे फायदा उठाने की देने की जरूरत नहीं। तो ठीक उसी तरह ये जंग में चला, सो क्या बोले तो जंग में ये लोग यहूदियां क्या उम्मीद पर बैठ कर है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे कने झाड़ा है, ये झाड़ा के जरिए से हमें हमारा गुजारा कर सकते हैं, और ये झाड़ों के जरिए से हम ना आमदनी आ सकती, हमें कितने भी साल हमें ये किले के अंदर रह सकते हैं, कहते सो एक उम्मीद से बोला बैठ करें। लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जान ली कि मेरी अच्छाई का लोग फायदा उठाते हैं घर को, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो रूल को तोड़ डाली। तो तुम्हें वो टाइम पर वो रूल फॉलो करने की जरूरत नहीं। अगर सामने का आदमी तुम्हारा फायदा उठाता है तो वो रूल को तुम्हें फॉलो करने की जरूरत नहीं, तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झाड़ों को काटना स्टार्ट करे करने की बात है। तो इसमें हमने एक इबरत मिलती तो हमें सामने का आदमी को हमारा हमारे अच्छाई का फायदा उठाने का मौका देना नहीं। अगर हमें हमें अच्छे रहते हैं, अगर कोई सामने का आदमी आको एक एक कहावत है, अंग्रेजी में भी एक कहावत है, क्या अगर तो नेवर बी ऑनेस्ट विद क्रुकेड मैन कर को, जो इंसान टेढ़ा इंसान है उसके साथ तुम्हें अच्छे तरीके से पेश आते हैं, तो उन्हें क्या करता, उन्हें तुम्हारा फायदा जो उठाता उन्हें, तो उसके से जो है किसके तुम्हारा फायदा उठाता है, अगर वो जब मालूम होता है ना को, तुम्हें वो अच्छाई दिखाने की जरूरत नहीं। तो ठीक उसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे झाड़ा जब काटना स्टार्ट करे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयत नाजिल होगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या बोलते हैं तो तुम्हें जो झाड़ा काटी, या झाड़ा वो नहीं काटे सो झाड़ा, या जो भी काटे सो झाड़ा, सब भी जो है चला सो है अल्लाह की मर्जी से चला सो है, कई को चला अल्लाह की मर्जी से, सो दैट ही माइट फबिइज़्निल्लाहि वल युखज़ी अल फासिकीन, जो जो अल्लाह के खिलाफ जो जाते हैं, जो फासिकीन हैं, जो ये यहूदियां हैं, उन लोगों को सबक सिखाने के वास्ते है। तो ये रूल हमें जान लेना जरूरी है ना। हमारी निजी जिंदगी में भी हमें बहुत देखते रहते हैं, कुछ तो एक अच्छा इंसान है, उसका ने जाको झूठे बहाने बना को बहुत फायदा उठाने की कोशिश करते हैं टेढ़े लोग। तो हमें जो है हमें भी होशियार रहना करने वाले, मुसलमान जो है ईमान वाला जो है कभी भी कमजोर रहना नहीं, एट द सेम टाइम एकदम भोला भाला भी रहना नहीं, कमजोर भी रहना नहीं, भोला भाला भी रहना नहीं। सामने का आदमी कौन तो फायदा उठाता है, अगर वो मालूंगा हाँ, तो तुम्हें अभी भी जो है वो अच्छा ही दिखा लेते, बैठने की जरूरत नहीं। तुम्हारा तुम्हें जो है तुम्हारा नुकसान कर लेने की जरूरत नहीं। इस्लाम कभी भी हम ना हमारा नुकसान कर लेने का मौका नुकसान कर लेते बैठो कर वो कभी भी सिखाता नहीं, होशियार होकर वो सिखाता। जिस तरह से यहाँ पे इतना बड़ा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो प्रीच करते रहे उसके खिलाफ इस जा को कदम लिए, झाड़ा काटो नको कर बोलते रहे, फिर भी जाग काटे। तो इसलिए जो है हमें हमें भी ये जान लेना, इसमें इबरत हासिल करना कि हमें भी जो है इंसान मुसलमान कभी भी सामने का आदमी को फायदा उठाने का मौका नहीं देना का नहीं। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट आयत क्या बोले तो नेक्स्ट आयत क्या बोले तो यहाँ से जो है दूसरा रकम का यहाँ पे अल्लाह अज़्ज़ व जल क्या बोलते हैं तो वमा फ़अल्लाहु रसूलिही मिनहुम फमा औजफ्तुम अलैहि मिन खैल वला रिकाब, कि अब यहाँ से जो है जो बूटी आई, जो गनीमत आई थी, जैसे कि सारे जंगों में जब तक क्या चलता रहा, जैसे कि जंग बदर, जंग उहुद, या नहीं तो जो भी छोटे मोटे सराया चलते थे, छोटे मोटे जंगा जो भी चलते थे, वो सिलसिला क्या था बोले तो
جو کچھ بھی اکٹھا کر لیتے ہیں دشمن کرنے سے جو کچھ بھی مال حاصل کر لیتے ہیں جنگ میں اسے غنیمت کر کو بولتے ہیں. تو اسے جو ہے ایک رقم کا کیسا ڈسٹریبیوٹ کرنا اسے کہتے سو وہ ایک رول اللہ عز و جل سورۃ الانفال میں بتائے تھے رائٹ. لیکن یہاں کے جنگ میں کیا ہوا کہ تو کون بھی لڑائی نہیں اصل لڑائی کتے چلی نہیں یہ جنگ میں بنو نذیر کے جنگ میں اصل لڑائی کتے سوچ کیا بھی چلی نہیں. خالی علماء کو گھیر لیتے ہیں علماء ڈر آ گیا جھاڑاں کاٹی ڈر آ گیا علماء ہے نہیں ہار جا کو ہمیں چل جاتی یہاں سے کر کو چل گئی علماء. تو جو کچھ بھی علماء بچا کو گئی وہ پورا جو ہے ہم مسلمانوں کے ہاتھ آ گیا رائٹ. لیکن اس میں مسلمانوں کیا بھی جنگ لڑے سو کیا بھی نہیں کون بھی کیا بھی نہ تلوار چلائے سو ہے نہ گھوڑا چلائے سو ہے رائٹ. تو ایسے سچویشن میں غنیمت کا سلسلہ کیا غنیمت کا رول کیا ہو کہتے سو یہاں ہم نہ دیکھنے کو ملتا کہ تو یہاں پہ رول بدل گیا کہ تو اب تک جو جنگاں چلتے رہیں اس میں کیا ہوا مسلمان آرمی کے طرف آرمی بن کو لڑتے رہیں لڑکو اللہ جو ہے جنگ جیتتے رہیں اللہ کے مرضی سے. تو جو کچھ بھی علماء غنیمت حاصل کرتے رہیں اس میں سے اللہ عز و جل کیا بولے تھے کہ تو اس میں سے ایک 5واں حصہ اللہ اور اس کے رسول کو دیال کو جو بھی 4 حصے ہیں سارے آرمی میں بانٹ ڈالو کہتے سے رول تھا پہلے غنیمت میں. لیکن یہ جنگ میں جو ہے وہ رول اپلائی نہیں کر سکتے اگر کو اللہ عز و جل یہاں فرماتے ہیں کہ تو تم لوگاں کیا بھی جنگ لڑے نہیں سکے تم لوگ جیت گئے. تو جو کچھ بھی یہاں پہ غنیمت حاصل ہوتی ہے یہ سارا کا سارا جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود جاتا کر کو یہاں ہم نا یہ رول کا یہ رول معلوم ہوتا ہے یہ آیت میں وما افاء اللہ علی رسولہ منہم فما اوجفتم علیہ من خیل ولا رکاب ولكن اللہ یسلط رسولہ علی من یشاء واللہ علی کل شیء قدیر. کہ جو کچھ بھی تمہارے کو اس میں غنیمت ملی اس کے لیے تمہیں کیا بھی گھوڑے دھوڑائے سنے ہیں اور تمہیں جا کو کیا بھی تلوار چلائے سنے ہیں. لیکن اللہ عز و جل جو کچھ بھی کس کو بھی جنگ جتانا چاہتا کے رسولوں میں سے تو کیسا بھی جتا سکتا تمہیں گھوڑے دھڑائے نہیں تو بھی تلوار چلائے نہیں تو بھی پھر بھی اللہ عز و جل جتا سکتا. تو اس میں جو ہے یہ سارا جو ہے سارا مال جو ہے اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چلے آتا اگر کو یہاں پہ ہم نا یہ آیت سے ہم نا معلوم ہوتا. تو یہاں تک جو ہے ہمیں روکیں گے. تو بیسیکلی اب تک ہمیں دیکھے سو کیا ہو اصل یہ غزوہ یہ جنگ کئی کو چلی کتے سو دیکھے یہودیوں کے بارے میں دیکھے یہ جنگ میں کیا ہوا کتے سو دیکھے کیسا یہ جنگ ہارے اور لگا کتے سو دیکھے اور ایٹ دا سیم ٹائم کیا دیکھے کہ تو جنگ میں سے جو بھی غنیمت آتی ہے وہ غنیمت کا حقدار کون پورا غنیمت جو بھی ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جاتی اور صحابہ اکرام کو نہیں جاتی. کئی کو بولے تو علماء کیا بھی جنگ لڑے سو نہیں ہے کر کو وہ دیکھے کرنے کی بات ہے. اس کے علاوہ ہمیں دیکھے سے کیا بولے تو اللہ عز و جل کی پاکی بڑائی کس طرح سے زمینوں میں اور آسمانوں میں جو بھی چیزیں ہیں وہ رسول اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پاکی کو بیان کرتے رہتے ہیں اللہ عز و جل کی حمد کو یعنی کہ بڑائی کو بیان کرتے رہتے کہتے سو وہ آیت بھی ہمیں دیکھے کرنے کی بات ہے. تو اس سے یہاں سے جو ہے نیکسٹ سیٹ آف آیتس جو ہے تھوڑا اور ڈیٹیلز میں جاتے کیسا بولے تو صحابہ اکرام کے بارے میں صحابہ اکرام کیسا ایک دوسرے سے انصار اور مہاجرین کے بارے میں کیسا ایک دوسرے سے بھائی چارہ سے رہتے کہتے سو ان چیزوں کے بارے میں. اور بعد میں جو ہے منافقوں کے بارے میں ہمیں دیکھے نا جنگ میں منافقوں کا سردار کیا کرا لیٹر بھیجا کیا اگر میسج تم لوگان لڑو جاؤ نہ کو ہمیں یہاں کو سپورٹ کرتے ہیں کر کو. تو ان لوگوں کے حرکتوں کے بارے میں تھوڑا آیتہ نازل ہوئے وہ آیتہ بھی ہے ایک بات. تو اس کے بعد آخری میں جو ہے اللہ عز و جل کی حمد و ثنا کیا اسماء الحسنہ جو اللہ کی جو بڑائی ہے ایٹریبیوٹس ہے اس کا ڈسکشن ہوتا. تو یہ سب جو ہے آگے اگلے ہفتے میں انشاءاللہ دیکھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. تو یہاں تک روکیں گے اگر کچھ تو بھی ڈاؤٹس ہے تو بولیے. ڈاؤٹس نہیں تو دعا کر ختم کریں گے. اوکے کیا ڈاؤٹس نہیں ہے اوکے دعا کریں گے. اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اجرني من النار اللهم اجرني من النار اللهم اجرني من النار اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم حاسبني حسابا يسيرا اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انشاءاللہ اگلے ہفتے ملیں گے انشاءاللہ جزاک اللہ خیرا سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک ونتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ